अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोग के साथ जो नावल लेके आई हूँ वो वानी बेस है, क्योंकि मैंने नोट किया हुआ है कि आप लोग ज़्यादा वानी बेस और एज डिफरेंस नावल पढ़ना पसंद करते हैं। तो मैंने सोचा कि आज भी आप लोगों के लिए वानी बेस नावल लेके आती हूँ और इसका जो नाम है आप लोगों को लास्ट में पता चल जाएगा। तो चलिए अब हम बिना वक्त ज़ाये इसे पढ़ना स्टार्ट करते हैं। शदीद तरीन तूफ़ानी बारिशों का सिलसिला चल रहा था। हर रोज़ सुबह शाम बारिशों ने हर तरफ उथल पुथल मचा रखी थी। ज़मीनी रास्ते मुनक़िद हो गए थे। वो लोग दाने दाने के मुहताज हो चुके थे। ये हरीपुर के करीब ही नवाही इलाका था जो शदीद तरीन बारिशों की जर्द में आ चुका था। इस गाँव के लोग भी करीबन 600 से 700 के घर इस गाँव के लोग भी करीबन 600 से 700 तक के थे। सबका हमेशा खेती बाड़ी का काम रहा था। इतने छोटे छोटे घरों पर मुश्तमिल गाँव हर साल सैलाबी पानी की नज़र हो जाता था। वो कुछ वक्त के लिए जगह छोड़ देते, मगर जैसे ही हालात काबू पाते वो अपना बोरिया बिस्तरा समेट कर वापस आ जाते। शायद अपनी मिट्टी से मोहब्बत इसी का नाम था कि इतने नुकसानात के बावजूद वो लोग अपना घर और गाँव ना छोड़ते। हर साल कोई ना कोई तली टूट जाती थी और रात पाक फौज ने वहाँ से निकाल लेती थी। कुछ दिन तो वो गवर्नमेंट के खैमों में रहते, फिर वापसी की राह लेते। कच्चे मकान सैलाबी पानी की नज़र हो जाते थे, मगर अगले साल तक फिर 4 फुट की दीवारें पड़ जाती थी। आजकल भी सैलाब का खतरा था। ये 6 लोगों के सरपंच का घर था, जहाँ मौसम का असर कदरे कम था। वह घर की पक्की ईंटों से टीआर की छतों का बना हुआ था। 4 कमरे, सामने बरामदा और बरामदे में गैलरियाँ बनाई गई थी जो 7 फुट ऊंची थी, जहाँ बेटियों का जहेज संभाल कर रखा हुआ था। इन गैलरियों की वजह से सामान सैलाब में बहने से बच जाता था। आज भी बारिश हो रही थी, जाने कब जगह छोड़नी पड़ जाए। मंसूर शाह चारपाई पर बैठे प्याली हाथ में लिए गरम गरम चाय की चुस्कियाँ ले रहे थे। साथ ही बरामदे के बाहर छाछ बरसती मीना को देख रहे थे। अपनी बीवी राबिया से बात करते हुए बोले, सामान की माँ कीमती चीज़ें पर्चती पर चढ़ा दिए। उन्होंने राबिया बेगम को देखा, जो सामान के साथ मिलकर चूल्हे की सफाई सुथराई में मशगूल थी। मंसूर शाह के 4 बेटे और 2 बेटियां थीं। 4 बेटे और 2 बेटियां थीं। 2 बेटे अरहम शाह बड़े थे और जुड़वा भी थे, फिर बेटी सामन शाह और फिर एक बेटा अरसम शाह, फिर बेटी अमन शाह, फिर सबसे छोटा बेटा अरगम शाह था। दोनों बड़े बेटे पुलिस के आला ओहदे पर कायम थे और अपनी बीवी बच्चों के साथ पंजाब के बड़े शहरों में रह रहे थे। अरहम शाह के 2 बच्चे थे, एक बेटी फातिमा शाह और एक बेटा अरहम अहमद शाह। और अरकम शाह का एक बेटा रूहान शाह था, जो 13 साल का था। मंसूर शाह का भरा पूरा कुंबा था, मगर वो अपनी जगह छोड़ने को तैयार नहीं थे। हालांकि कई बार इनके बेटों ने इसरार किया, मगर मंसूर शाह नहीं माने थे। हार कर वो लोग साल में 1-2 बार सर्दियों गर्मियों की छुट्टी में चक्कर लगा लेते थे, और जैसे ही सैलाब का खतरा बढ़ता वो इमदादी टीमें भेज देते थे। यूं ही वक्त का पहिया चलता जा रहा था। सामन शाह की एक इंतहाई खूबसूरत और पुरकशिश लड़की थी। हल्की ब्राउन आंखें, जिन पर लंबी खमदार पलकों का साया हर वक्त रहता था। वो बहुत कम नज़र उठाकर बात करती थी। आवाज़ इतनी मीठी और धीमी कि लगता कोयल हौले हौले बोल रही हो। तालीम का सिलसिला बहुत पहले ही छूट गया था, तो अब घर में माँ के साथ काम काज करवाती या गाँव के बच्चों को ट्यूशन पढ़ाती थी। इसके बरक्स सामन शाह इंतहाई खूबसूरत और तेज़ रफ्तार लड़की थी, जिसने जिद करके तालीम का सिलसिला जारी रखा हुआ था। यूँ वो BSc कर रही थी, इसे डॉक्टर बनना था। अरहम शाह के साथ लाहौर में रहती थी, और सबसे छोटा बेटा अरकम शाह FSc प्री इंजीनियरिंग का स्टूडेंट था। वो अरकम शाह के साथ ओकाड़ा में रह रहा था, जहाँ साहिवाल का इंजीनियर कॉलेज पढ़ता था। यूँ घर में सिर्फ मंसूर शाह, अमन शाह, अरसम शाह और राबिया शाह थे। अरसम राबिया के नाम शाह के बिना नहीं रहता था। सो वो एग्रीकल्चर में मास्टर की डिग्री लेकर गांव में खेती बाड़ी करता। सब भाइयों में से अरसम शाह का कद ऊंचा और मुनफरिद था। बाकी सभी खूबसूरती और मर्दाना वजाहत से माला माल थे, मगर अरसम शाह इन सबसे 2 हाथ आगे ही था। कान जैसी चमकती आंखें, गंदम के पके हुए गोश्ते जैसी चमकती रंगत, बाजू की उभरी हुई मछलियाँ और घनी मूंछों तले गुलाबी होंठ, जिन पर हम्मा वक्त मुस्कुराहट रेंगती। किरदार खड़ा सोना लगता था कि इंसान के रूप में कोई फरिश्ता, जिसकी ईमान में अपनी बहन बेटी को तहफ़्फ़ुज़ मिलता था। गाँव की लड़कियां भी अरसम शाह के साथ शहर इम्तिहान देने जाने को तरजीह देती थी। ऐसे ज़मीन पर भी ऐसे चलता तो ज़मीन को भी अपने बेटे पर फ़ख्र होता। था ही इतना सजीला और नेक। अमन शाह सबकी लाडली थी, सब भाइयों की जान, जबकि अरसम शाह का तो दिन भी अमन शाह पर ही शुरू और इसी पर ख़त्म होता था। सारा दिन नोक झोंक में गुजर जाता था, जब एक रात इनका दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बज रहा था। बारिश की वजह से पूरा सहन जल थल था। बारिश की वजह से पूरा सहन भीग चुका था। तभी सब लोग कमरे से निकल आए थे। मंसूर शाह और अरसम शाह एक कमरे में, और राबिया शाह के साथ अमन शाह सोती थी। तूफानी बारिश में इस वक्त कौन हो सकता है? राबिया शाह ने चादर की बुक्कल मारते हुए अरसम शाह की जानिब देखा। मैं देखता हूँ। वो तौलिया अपने कंधों पर रखते हुए दरवाजे की जानिब बढ़ा था। रुको। मंसूर शाह ने इसे जाते हुए देखा तो रोक लिया था। दरवाज़ा बास्ता खटक रहा था। उन्होंने चारपाई के सिराने से पिस्तौल निकाल कर इसकी जानिब बढ़ा दिए। गाँव में अक्सर लोग
गांव में अक्सर डाकू आते रहते थे। माल पैसे की फिक्र इन्हें कभी नहीं थी, मगर घर में जवान बेटी थी। चोर से सामान नहीं चुराते, घर की इज्जत भी चुरा कर ले जाते हैं, और लोग इस बारे में सालों साल बातें करते रहते हैं। मंसूर शाह को ये बिल्कुल भी मंजूर नहीं था, इसलिए उन्होंने एहतियातन पिस्तौल हमला कर दी थी। अरसम शाह ने जैसे ही दरवाज़ा खोला, कोई वजूद आराम से आगे गिरा था। वो कोई लड़का था और बुरी तरह जख्मी था। अरसम शाह ने इसे बाजू पर संभाला तो मंसूर शाह भी लिपट कर इस तक पहुंचे और इस जख्मी को अपने कंधे पर डाले अरसम शाह ने बरामदे में पाई पर डाल दिया था। वो 6 फुट से निकलता कद 27-28 साल का जवान था और आर्मी का था, जिसके कंधे पर सितारे चमक रहे थे और नाम की पट्टी पर कैप्टन सुलेमान शाह लिखा हुआ था। अरसम शाह ने राबिया की जानिब देखा था तो उन्होंने इस जवान को जब गौर से देखा, जिसके चेहरे पर मिट्टी लगी हुई थी, वो कीचड़ में लथपथ था। उन्होंने जैसे ही मिट्टी चेहरे से साफ की तो मुंह से बेख्तियार चीख निकल गई थी। वो इनकी बहन सायरा शाह का बेटा था, जो शायद इनसे मिलने आया था, किसी हादसे का शिकार हो गया। सायरा शाह इन सबसे छोटी बहन थी, जिनके साथ इनका बरसों से कोई ताल्लुक नहीं था, मगर इन्हें अपने भांजों की पहचान जरूर थी। सायरा शाह के 6 बेटे थे और एक बेटी कुर्रतुल शाह थी। सायरा शाह की शादी इनके सगे चचा के घर हुई थी और राबिया शाह की मामू के घर। इनका एक ही भाई था जो कई सालों से परदेश काट रहा था, जिसकी कोई खैर खबर कभी नहीं आई थी। और अब कई सालों बाद सायरा शाह का बड़ा बेटा इनके घर आया था, जो बुरी तरह जख्मी और बहुत सा खून बह जाने की वजह से निढाल था। अरसम डॉक्टर को लेकर आ, जल्दी जाओ। वो अपना दुपट्टा से डॉक्टर जख्म पर रख कर दबा रही थी, जो तेजी से सुर्ख होता जा रहा था। अरसम जल्दी से बाहर निकल गया था, जबकि राबिया शाह भी आवाज़ रो रही थी। मंसूर शाह खड़े होते हुए इसे देख रहे थे, जबकि अमन शाह, जो छोटे दिल की मालिक थी, इतना बहता हुआ खून देखकर ठंडी पड़ गई थी। जब मंसूर शाह ने इसकी जानिब देखा तो वो हौले हौले कांप रही थी। मंसूर शाह ने अपनी नाजुक सी बेटी को अपने बाजू की साड़ में लिया, उसके सर अपने सीने पर रखा। हमारा बेटा डर गया है। उसे लिए कमरे में दाखिल उसे चारपाई पर बिठा दिया। वो उसे सर थपक कर बाहर निकल आए थे, जबकि अमन शाह ने जवान मर्द को ऐसे निढाल देखकर ही हौसला हार बैठी थी कि जिंदा भी था कि नहीं। अरसम शाह ने डिस्पेंसरी से डॉक्टर को ले आया था, जो कि इसे चेकअप करने के बाद अरसम शाह के साथ सुलेमान शाह को भी ले गया था। अब वो फूट रही थी, अजानें शुरू हो चुकी थी, मगर बारिश का तसलसल वैसा ही था। राबिया शाह हाफ लिपटते पड़ी थी। अमन शाह वजू करने चल दी थी जब इसने मंसूर शाह के साथ अरसम शाह को आते देखा, जो कपड़े बदल कर माँ की पानी की जानिब आ बैठा था। अम्मा, वो बिल्कुल ठीक है, परेशान ना हो, इसे वहाँ रोक लिया है कि जख्मी हालत में वापस नहीं आ सकता। वो राबिया शाह के पाँव दबाता इनको तसल्ली दे रहा था। राबिया शाह ने एक लंबी सांस खारिज की थी और करवट पर पड़ली तरफ मोड़ ली थी। अरसम शाह माँ के साथ लिपट गया था। मेरी बहादुर अम्मा परेशान हो गई हैं, जबकि वडेरों की बीवियाँ तो इनसे भी ज़्यादा दिल गुर्दे वाली होती हैं। चल हट पड़े। राबिया शाह ने अपना कंधा झटका, जिस पर वो थोड़ी टकाए हुआ था, जाकर नमाज पढ़। उन्होंने खफकी से कहा, वक्त निकलता जा रहा है। तब अमन शाह नमाज पढ़कर कुरान खोल कर बैठ गई थी। नाश्ते के बर्तन समेटती अमन शाह ने कुछ आवाज़ें सुनी, जैसे कोई बयान कर रहा हो। चीनी की प्याली गिरी तो चंद से टूटी। वो बाहर को भागे थे, जहाँ इसकी माँ राबिया शाह ऊँची ऊँची आवाज़ में रो रही थी। अम्मा, क्या हुआ अम्मा? बाबा क्यों रो रहे हैं? ये इसने मंसूर शाह को झंझोड़ा था। अरसम, क्या हुआ? जो सर पकड़े बैठा था। क्या हुआ है? बोलते क्यों नहीं? वो पागल हो रही थी। कुर्रतुल घर से भाग गई है। अमन शाह के पैरों तले से ज़मीन निकल गई थी। वो वहीं ज़मीन पर बैठ गई थी। आगे वो लोग क्या कह रहे थे, इसे कुछ सुनाई भी नहीं दे रहा था। इसका दिमाग बंद हो रहा था और हर तरफ साइन साइन की आवाज़ आ रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे एक साथ बहुत सी आंधी आ रही हैं। वो पीछे को अपने बाप के कदमों के पास गिरी थी। वो काली चादर को खुद पर मजीद कस रही थी, जो पहले से ही इसकी गर्दन के गिर्द ऐसे लिपटी हुई थी जैसे अभी सांस बंद हो जाएगा। भाई साहब, इसने पास से गुजरते एक आदमी को रोका था। मुझे इस पते पर जाना है, क्या बता सकते हैं किस तरफ है बहन जी? पहले तो वो लाल आंखें देखकर डर गई थी और फिर इस बंदे की ऐसी आवाज़ जैसे वीराने में कुल्लू रो रहे हों। वो सामने मोहल्ला है, जाओ वहाँ। इसने सड़क की दूसरी जानिब इशारा किया। दरम्यान में बहुत बड़ी बाउंड्री लाइन थी, जिस पर लंबे लंबे सिरे लगे हुए थे। इसने क्रॉसिंग ब्रिज की तरफ देखा, जो वहाँ से 1 मील के फासले पर था। वो पहले ही डरी हुई थी और भूखी थी। चल चल कर महंगी सी चप्पल भी पाँव में अबाले बना दिए थे, जिन पर शदीद किस्म की जलन हो रही थी। अब इतना फासला शैतान की आनंद तैसा लगा था, मगर कदम बढ़ाकर जाना तो था ही। इधर वो पाँव रखती कहीं और पड़ता कहीं था। भूख ने तमाम अज़ा को एक नुक्ते पर मरकूज़ कर दिया था। जिसने कभी भूख ना देखी हो, जिसके आसपास नेमतों का अंबार लगे हो, इस इंसान के लिए भूख जैसी बला को सहना मुश्किल हो जाता है। अब इसकी हालत ऐसी ही थी कि सिवाय इस एक के किसी शय की तलब ना थी, सिवाय एक बार खाने को मिल जाता। उस सड़क पर डोलती सीढ़ियाँ चढ़ने लगी थी, मगर सारा वज़न रेलिंग पर था कि इसे एक कदम आगे बढ़ाने की सकत नहीं थी। आसपास से गुजरते लोग इसे ऐसे देख रहे थे जैसे कोई नमूना हो। चढ़ तो गई थी, अब उतरना इससे भी मुश्किल था, मगर फिर से वही मजबूरी। भूख का शिकंजा
कसता चला जा रहा था। इसे याद आ रहा था वो कितने दिन से अनाज का एक दाना अंदर नहीं गया था। शायद 3 दिन गुजर गए थे कि वो पानी पर गुजारा कर रही थी। जो ही वो ब्रिज से नीचे उतरी, जोर के चक्कर ने इसे ज़मीन पर पटक दिया था, मगर वो हवास बाकी थे। किसी की मदद लिए बिना वो फिर से उठी थी और सामने एक बड़ी सी गली में दाखिल हुई, जिसके दोनों तरफ दुकानें थी। जाने क्या था अंदर, वो बंद थी। पूरा बाजार बंद था। इसने इधर-उधर देखा और चलती चली गई। आगे का तमाम रास्ता इसे याद था। और भी बहुत कुछ था जो याद आ रहा था, मगर पेट की आंधियाँ सूख रही थी। सो वो एक दरवाजे पर दस्तक देने लगी। ये एक कच्चा मकान था जो जगह-जगह से टूटा हुआ था। इसने ज़ोर से दरवाज़ा दस्तक दी तो अंदर से निकलने वाली औरत ने पहले तो इसे गौर से देखा और खुद से लिपटा लिया था। अरसन सुबह का ही घर से निकला हुआ था। इसका रुख साथ वाले गाँव के चौधरी हाशिम के घर का था। बारिश की वजह से कच्ची ज़मीनें नरम पड़ चुकी थी। जो भी एक गाड़ी गुजरती बड़े-बड़े शगाफ डालती थी। वो आज ट्रैक्टर पर था, तभी ज़मीन की साफ़त से महफूज था कि कीचड़ में गाड़ी बंद नहीं पड़ी थी। अल्लाह कर वो मतलूबा मुकाम पर पहुंच गया था। अम्मा इसने गेट पर खड़ी सर पर सब्जियों के टोकरे को रखती अम्मा को आवाज़ देती, जिसने इसे अपना काम रोक कर देखा था। अम्मा वो कुछ और कदम आगे बढ़ाया था। शेरदिल, ये शेरबाज है घर पर। मेको के पता असा हवेली अंदर जाने दी इजाज़त ना है। तुसा अंदर बज्जो, असा कमी लोग। अरसम ने बड़ी सी सुर्ख हवेली पर नज़र दौड़ाई थी, मगर अंदर से बाहर आता जाता कोई भी नहीं नज़र आ रहा था। वो समझ नहीं सका था कि इसे वापस जाना चाहिए या फिर अंदर जाकर पता लगाना चाहिए। शेरबाज इसका बेस्ट फ्रेंड था। ज़िंदगी के कई साल वो एक साथ थे। स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी तक वो एक साथ थे। यहाँ तक कि हर शौक एक साथ पाला था। एक दूसरे में इनकी जान थी। वो कहाँ गया होगा जो नज़र ही नहीं आ रहा। गाँव के दोस्त जितने भी गहरे क्यों ना हो, अगर दोस्त घर ना हो तो अंदर जाने की इजाज़त नहीं होती सिवाय डेरे पर जाने की। वो वापस ट्रैक्टर की जानिब स्टार्ट कर वापस मोड़ दिया था। आधा घंटा वो खड़ा रहा था। अरसम को इसके साथ शहर जाना था, पर वो अब घर पर ही नहीं था। शेरदिल शेरबाज से भरा था। पूरे 8 साल बेटों की तरह पाला था। शेरबाज को इसने चौधरी हशमत खान ज़मीनों के एक झगड़े में कत्ल हुए थे। साथ वाले गांव में इनकी दुश्मनी चल रही थी। एक बार ज़मीनों के मुकदमे में पेशी पर ये लोग मुकदमा जीत गए थे, मगर जिस ज़मीन का मुकदमा कई साल लड़ा, वो कई जानों का नजराना दिया, वही अब बंजर और बियाबान पड़ी थी। शेरदिल शहर में रहता था, बहुत बड़े कारोबार को चला रहा था। अगर 5-10 एकड़ ज़मीन बंजर भी होती तो इससे इस जैसे कारोबारी टाइकून को ज़रा बराबर फ़र्क नहीं पड़ना था। इसलिए चौधरी हशमत के मरने के बाद वो कभी कभार ही गांव आता था। ज़्यादातर शेरबाज ही गांव में रहता था। इसके अपने मौज मस्ती थी। अरसम के साथ वो सारा दिन गुजार कर भी इसे वापसी पर तकलीफ ही होती थी कि अरसम शाह को अपनी जान समझता था। अरसम शाह ने इसके बिना भी नहीं रहना सीखा था। वक्त ने इन्हें 2 जिस्म और एक कल्ब बना दिया था। अब जब वो वहाँ नहीं था तो वो इसे ढूंढने डेरे पर पहुँच चुका था, जहाँ वो ट्यूबवेल खुला छोड़ जाने खुद कहाँ था। सुलेमान शाह इसी दिन वापस जा चुका था। असल में वो कुर्रतुल लैन को ढूंढने यहाँ तक पहुँचा था, मगर रास्ते में डाकुओं के हत्थे चढ़ गया था, जिनसे मज़ाक़त की वजह से इसे गोली का निशाना बनना पड़ा था। वो तो शुक्र था कि वो घर से कुछ ही दूर था, जो अगर दूर होता तो भाग कर जान कैसे बचाता। कुर्रतुल लैन को यहाँ आए हुए 2 दिन गुजर चुके थे, मगर वो जिस कमरे में लाकर बिठाया गया था वहाँ से हिली भी नहीं थी, सिवाय बाथरूम जाने के। वो वापस इधर ही पहुँच जाती थी। ये 2 कमरों पर मुश्तमिल घर था, जिसमें इसकी दोस्त और शौहर दूसरे कमरे में थे और ये दूसरे कमरे में। वो घर से निकलकर अपनी एक स्कूल की दोस्त के घर में पनाह लिए हुई थी। चारों तरफ इसके बाबा और भाई पालतू कुत्ते इसे सूंघते हुए फिर रहे थे, मगर वो जानती थी कि वो इधर कभी नहीं पहुंच सकेंगे। इसकी दोस्त सारदा का किसी को नहीं पता था, क्योंकि वह खुद 8वीं पास थी कि इनके ख़ानदान में लड़कियों को पढ़ाने का रवाज नहीं था। सारदा की शादी पर वो इस घर का पता देकर आई थी। आखिर इसकी इकलौती सहेली थी। इसने अभी तक सारदा का शौहर नहीं देखा था, ना ही वो सामने आया था। इस सिंध का कोई गोठ था जहाँ पर्दे की बहुत बाकायदगी की जाती थी। वो खुद भी बहुत डरी सहमी हुई थी। इसके डर ने इसे हसीन से हसीन तर बना दिया था। गहरी नीली आंखों में हसन तैरता, हल्का सांवला सोने जैसा रंग, जिसमें होंठों की काट ऐसी कि कमान को भी मात दे देती। वह हर वक्त स्याह चादर में खुद को लिपट कर रखती थी। हमा वक्त इसका दिल चिड़ियों की तरह काम था, जिसके पीछे बहुत बड़ा शिकारी लगा हो, और अब इसके पीछे भी तो शिकारी ही लगे थे जिनसे इसे खुद को बचाना था। अरसम शाह सुबह से निकला हुआ था। शाम हो चुकी थी, मगर अभी तक इसकी वापसी नहीं हुई थी। अमन शाह जले पैर की बिल्ली की माने थे, यहाँ से वहाँ फिर रही थी, मगर दरवाजे पर नजरें हमा वक्त जमी हुई थी। वह शाम का खाना तक खा चुके थे। इतनी देर तो कभी नहीं लगी थी इसे, ना ही इतना लापरवाह था वो।
अमन शाह बेटे आ जाएगा, मंसूर शाह ने से तसल्ली दी थी। नहीं बाबा, इतनी देर कभी नहीं की ना, तो परेशानी हो रही है। अभी इसके मुंह में ये बात थी कि बाहर से एक हंगामा बर्पा हो गया था, भगदौड़ मच गई थी। तभी मंसूर शाह बाहर को लिपके थे। राबे शाह होती हुई इनके पीछे गई थी। तभी आर्मी की तरफ से इन्हें जगह खाली करने का दिया गया था कि बारिशों के पानी ने गांव के नाले का बंद तोड़ दिया था, जिसकी वजह से इन्हें 10 मिनट में जगह छोड़ने को बोला गया था। अमन जल्दी करो। मंसूर शाह के हाथ पांव फूल गए थे। अमन शाह को आवाज़ दे रहे थे, जो खुद थर-थर कांप रही थी। राबे शाह ने काफ़ी चीज़ें संभाल ली थी पहले ही, इसलिए बाकी मांदा सामान कमरे में बंद करके वो वहाँ से निकलने की तैयारी कर रहे थे, जबकि अमन शाह को अपने भाई का इंतजार था, जो अभी तक वापस नहीं आया था। बाबा, अरसम अभी वापस नहीं आया, हम कैसे जा सकते हैं यहाँ से बेटे? अरसम जहाँ कहीं भी हुआ हम तक पहुँच जाएगा, तुम परेशान मत हो, चलो यहाँ से। मंसूर शाह ने पलटकर एक नज़र घर को देखा था और वहाँ से निकल गए थे। सैलाबी पानी ने हर वक्त तबाही मचा दी थी कि कई घरों के घर पानी की बेदर्द लहरों के साथ बह गए थे। 10 गांव पानी की जद में आ गए थे। मुर्दा जिसम पानी में तैरते फिर रहे थे। फिजा में मुर्दों की बरसात थी, जो लोग डूब गए थे। इनकी लाशें तैर रही थी। भूख और प्यास से बिलखते बच्चे, सर्दी में डरते बूढ़े और औरतें, सबके सब अल्लाह की इस आजमाइश पर शिकायती नजर से आसमान की सितम ज़रफ़ी को देख रहे थे। मगर आसमान वाले को शायद इनकी आजमाइशें मकसूद थी, तभी तो खामोश तमाशाई बने अपनी कायनात के हकीर ज़रे की तरह इन्हें यहाँ से वहाँ लड़ता देख रहे थे। हर साल इन्हें इस अजाब से गुजरना पड़ता था, मगर ये बेकस लोग तब भी शुक्र ही करते थे, जिसको बुनियादी सहूलियत भी नापेद थी। अपने जैसे इंसानों की तरफ सवालिया नज़रों से देखते कि कोई तो मदद को आएगा। अम्मा, हमें यहाँ से निकलना है अभी। सामन शाह ने जब भाइयों को आते देखा तो मुद्दा जिस समय जैसे किसी ने रूह फूंक दी थी। वो भागकर अरहम शाह के बाजू में छुप गई थी। भाई, अरसम का कुछ पता नहीं है, वो बिना पानी की मछली थी। वो जानती थी कि इसके भाई इन्हें ज़रूर लेने आएंगे। बाबा जान, हमें यहाँ से निकलना ही होगा। अरहम शाह ने इन्हें समझाने की कोशिश की। नहीं, मैं अपनी जगह छोड़कर नहीं जाऊँगा। अरे, अपना घर-बार कौन छोड़ता है? कुमुद को अपना फैसला बदलना ही होगा। तुम लोगों को अपनी जगह, अपनी मिट्टी की कोई कदर नहीं है, कोई लगाव नहीं है। वो रुहान से हो रहे थे। मेरे माँ बाप जी दफन है इस गाँव में, इन्हें छोड़कर कैसे चला जाऊँ? तुम्हें इतने बड़े अवसर लगाया है ये दिन देखने के लिए कि अपने बाप को ख़वार करो। दूर हो जाओ मेरी नज़रों से। जो अपनी मिट्टी का सगा नहीं हो, वो किसी और का सगा कैसे हो सकता है? दफ़ा हो जाओ। अरसम को बुलाओ, मुझे इससे बात करनी है। वो मेरी हर बात मानता है, वो रोक लेता है ये सब। अरसम को बुलाओ, वो रोक लेता है। तुम लोग को कदर नहीं है। अरसम। वो ऊँची आवाज़ में आवाज़ें लगाना शुरू हो गए थे। वो बार-बार बाहर की जानिब देख रहे थे कि इनका अज़ाबी तनाव बढ़ रहा था। इनके चेहरे के अज़ा खींचे जा रहे थे। बाबा जान, प्लीज़ अब गुस्सा मत करें, आपकी तबीयत ख़राब हो रही है। बाबा प्लीज़। वो इन्हें कैबिन में मौजूद बिस्तर पर बिठाने की कोशिश कर रहे थे। वो इनके हाथों से निकलते जा रहे थे। अरसम को बुलाओ। अरसम समझता है मेरी बात, समझता है। वो बुलाओ इसे। अरहम शाह तेज़ी से बाहर की जानिब भागे थे। डॉक्टर को बुलाने के लिए गया था, क्योंकि मंसूर शाह का बायां बाजू दर्द की शिद्दत से मुड़ रहा था। इन्हें हार्ट अटैक का खदशा था। अरसम मंसूर शाह की दर्द की शिद्दत से निढाल होते जा रहे थे। सामन शाह ज़ोर-ज़ोर से चिल्ला रही थी, क्योंकि सिर्फ अरसम ही बाबा को संभाल सकता था, जिसका कहीं कोई अता पता नहीं था। अरसम कहाँ चले गए हो? राबे शाह का हौसला भी जवाब दे रहा था, बाबा संभाले खुद को, अरसम आ जाता है। सामन शाह सर से पाँव तक काँप रही थी। तभी तेजी से डॉक्टर्स की टीम अंदर आई थी और उन्होंने मंसूर शाह को सीधा लिटाकर इनके सीने में इंजेक्शन लगाया था, जिससे कुछ वक्त के लिए दर्द रुका था, मगर हार्ट अटैक की वजह से इनकी हालत बिगड़ गई थी। अरहम शाह सर, इन्हें हॉस्पिटल लेकर जाएं। अगर आपने मज़ीद देर की तो बहुत देर हो जाएगी, प्लीज़। अरहम शाह ने तेज़ से हेलीकॉप्टर मंगवाया और इन्हें लिए सीधा इस्लामाबाद पहुंचे, जहां मंसूर शाह को आईसीयू में दाखिल करवा दिया गया था। इसने राबे शाह और जामन शाह को घर भिजवाया और खुद अस्पताल में रुक गया था, जबकि अरकम शाह वहीं गाँव में अरसम शाह का पता लगवाने के लिए रुक गया था। अमन शाह बहन के गले लगे कितनी ही देर में रोती रही थी। आप ही भाई तो मिल जाएंगे ना? हाँ, मिल जाएगा। वो हमें छोड़कर नहीं जा सकता, वो कहीं नहीं जा सकता। वो दोनों एक दूसरे को कम और ख़ुद को ज़्यादा हौसला दे रही थी। अरकम शाह माँ और बाप को हर वक्त तसल्लियाँ देता कि अरसम शाह मिल जाएगा। सामन शाह की हालत बहुत ख़राब हो रही थी। इसे तेज़ बुखार ने आन कह रहा था, जो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा था। वो तेज़ी से ढांचे में तब्दील होती जा रही थी। भाई का गम अंदर ही अंदर घन की तरह चाट रहा था। भाभियाँ, अरगम शाह के बच्चे सब इसकी हिम्मत बना रहे थे, जबकि एक तरफ मंसूर शाह और राबिया शाह की गिरती हुई सेहत और दूसरी जानिब अरसम शाह की गुमशुदगी के हौसले पस्त होते जा रहे थे। इसकी दुनिया ही अंधेरी होती जा रही थी। कुरुतुलैन को यहाँ आए हुए 10 दिन गुजर चुके थे। अंदर बाहर आंधियाँ चल रही थी। ना कुछ खा पी रही थी, ना ही किसी से बात कर पा रही थी। कहीं कोई आसरा, कोई सिरा हाथ नहीं आ रहा था। ये नहीं था कि वह पछता रही थी। इसने जो कुछ भी किया था वो बिल्कुल ठीक किया था। वह हक पर जाती।
مگر سر پر چھت کا نہ ہونا اور ہر طرف سے بے یار و مددگار ہونے سے وہ ڈر رہی تھی۔ آخر مزید کتنے دن وہ یہاں رہ پاتی؟ کبھی نہ کبھی تو اسے یہاں سے جانا ہی تھا، مگر کہاں؟ اس کے آگے سوائے اندھیروں کے کچھ بھی نہیں تھا۔ اسے اپنے رشتہ داروں تک کا پتہ تھا اس کے کسی کام نہیں آ سکتے۔ اس کے دوست بھی کتنی دیر تک اس کی مدد کر پاتے؟ یہاں رہ کر وہ ان کی زندگی کے لیے خطرہ بنتی جا رہی تھی۔ اس کا شوہر جو ابھی تک بے زر تھا تو کتنی دیر تک رہتا؟ ایسے کئی سوال منہ پھاڑے سامنے تھے۔ باہر کی دنیا گدوں سے بھری پڑی تھی جو اسے بے آسرا جان کر نوچ نوچ کر کھا لیتی۔ یا اللہ، تیرے سوا کوئی مددگار نہیں، میرے مالک مجھے بے سائبان مت کرنا، میری مدد کر۔ وہ گھٹنوں پر سر رکھے رو رہی تھی۔ وہ ایک سید ذاتی تھی، مگر حالات نے اسے کہاں لا کر پرکھ دیا تھا کہ وہ ایک غیر محرم کے گھر میں رہ رہی تھی۔ اللہ، اگر اس کے گھر والوں کو پتہ چل گیا تو اس کے آگے اس کے جسم کے لو گھڑے ہوتے ہوئے محسوس ہوئے تھے۔ کہاں جاؤں؟ پڑھائی کے نام پر اس کے پاس صرف BA کی ڈگری تھی، آگے پڑھ رہی تھی، مگر اس مصیبت میں پھنس گئی تھی۔ کیا کروں؟ کہاں جاؤں؟ کون مدد کرے گا میری؟ اس کی خالہ رابعہ شاہ ہری پور بجلی کی طرح خیال آیا تھا، اور پھر ہمت بھی اپنا گریباں چاک کر اسے کر کے کہیں سے آ گئی تھی، اور چہرے پر مسکراہٹ بھی دل کو اتنے دن سے قرار نہ تھا کہیں سے آ گیا تھا۔ مگر اس کی بدقسمتی تھی کہ اس سے پہلے وہاں اس کی بدنامی پہنچ چکی تھی۔ اس نے دیر سے اپنا بیگ تیار کیا تھا اور اپنے دوست کا شکریہ ادا کیا تھا، اور ہری پور بس میں سوار ہوئی تھی جہاں مزید نئی مشکلات منہ کھولے کھڑی تھی۔ ارسم شاہ کا کہیں کوئی اتا پتہ نہیں چلا تھا۔ منصور شاہ کی حالت خطرے سے باہر تھی، مگر وہ بار بار ارسم کا پوچھ رہے تھے۔ نیم قانون کی میں بھی انہیں ارسم کا سوا کوئی دوسرا نام یاد نہیں آ رہا تھا۔ وہ گھر آ چکے تھے، مگر رابعہ شاہ اور منصور شاہ اپنے گھر تک محدود ہو کر رہ گئے تھے۔ سامن شاہ بھائی کی جدائی سے تڑپ رہی تھی، تو وہاں بھائیوں نے زمین آسمان ایک کر دیا تھا بھائی کو ڈھونڈنے میں، مگر ارسم شاہ نہ کسی کو ملنا تھا نہ ہی ملا تھا۔ گورنمنٹ کی جانب سے دیے گئے اس کئی کنال کے گھر میں سامن شاہ یہاں سے وہاں بدروحوں کی طرح چکراتی پھرتی کا قرار نہیں تھا۔ بچے سارا دن اس کا دھیان بٹانے کو اس سے باتیں کرتے، بھابھیاں کاموں میں شامل ہونے کو کہتی، مگر وہ باغیچے میں کونے سے دوسرا کونا ماپتی اور تھک کر بستر پر رہ جاتی تھی۔ امن شاہ اور ارگم شاہ کو واپس جانا پڑا کہ ان کے پیپرز ہونے والے تھے، اور 2 ماہ ہو چکے تھے انہیں یہاں آئے ہوئے۔ وقت کب کسی کے لیے رکتا ہے؟ اس لیے اس کا بے رحم پہیہ کسی کے درد کا مرہم تو کسی کے لیے سزا بن جاتا ہے۔ زندگی اپنے ڈگر پر چل پڑتی، مگر ان کا وقت ٹھہر گیا تھا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ مرے کو صبر آ جاتا ہے، مگر زندہ اپنا بچھڑ جائے تو صبر تو دور کی بات ہے، انسان خود زندہ لاش بن جاتا ہے۔ 2 ماہ کا عرصہ بیت گیا تھا، مگر سامن شاہ کی نظریں دہلیز سے نہیں چھوڑتی تھیں۔ قرۃ العین ہری پور پہنچی تو اس کے پاؤں تلے سے زمین کھسک گئی تھی کہ جن کے لیے اتنی دور سے آئے تھے وہ یہاں سے جا چکے تھے۔ سیلابی پانی ان کے پیروں کے نشان بھی ساتھ بھی بہا کر لے گیا تھا۔ اس کی آنکھوں تلے اندھیرا سا چھا گیا تھا، اور یہاں سے وہاں چکراتی سڑکیں ناپتی ایک چھوٹے سے مقامی پارک میں جا کر بیٹھ گئی تھی تو آنسوں کی جھڑی سی لگ گئی تھی۔ اتنا روئی کہ غم ہلکا سا ہو گیا تھا۔ اب لگا اب ساری زندگی دھکے ہی کھانے پڑیں گے۔ اب کہاں جانا تھا اسے؟ کوئی منزل، کوئی راستہ، کہیں کوئی نشان نہیں تھا۔ سب راستے، سب منزلیں وقت کی آندھی کی نذر ہو گئے تھے۔ ہر طرف اندھیرے کی کالی گہری کھائیاں منہ کھولے اس کے نکلنے کے لیے تیار کھڑی تھی، اور نکل بھی گئی تھی۔ وہ ایک گناہ سے خود کو بچانے نکلی تھی، اور گناہوں کی گہری آندھی کھائی میں گری تھی جہاں سے باہر کا کوئی راستہ نہیں تھا سوائے اس کے کہ وہ اپنی موت کو گلے لگا لیتی۔ مگر جہاں وہ تھی وہاں موت کا بھی بنا اجازت آنا منع تھا، تبھی تو وہ کئی بار ناکام ہو چکی تھی۔ خدر کا سوٹ پہنے جس کی اصل رنگت بھی اب مٹ چکی تھی، وہ ایک کوٹری میں بند تھی۔ باہر کی دنیا دیکھے اسے 2 ماہ گزر چکے تھے۔ 2 وقت کا کھانا اور بے تحاشا مار نے اس کی خوبصورتی کو بگاڑ دیا تھا۔ جب ایک دن اسے سر سے پاؤں تک سجا کے ایک خوبصورت سجائی سیج پر بٹھا دیا گیا تھا کہ اب اس مار کھانے کی ہمت نہ بچی تھی۔ اس کا کوئی دولہا نہیں آیا تھا، اس کا نکاح نہیں پڑھایا جا رہا تھا، اس کی قیمت لگائی گئی تھی، اس کی راتوں کی قیمت مقرر کی گئی تھی۔ وہ کوستی تھی اس دن رات کو کہ خود کو کہ بربادی ہی مقدر تھی تو وہاں ہی ہو جاتی جہاں سے بھاگی تھی، تباہی ہی قسمت میں تھی تو اپنا گھر کیا برا تھا، سیاہی ہی مقدر تھی تو کیوں بری تھی وہ جگہ جہاں پردے میں عزتوں کے سودے ہوتے تھے۔ وہ چلانا چاہتی تھی، رونا چاہتی تھی، مگر آنکھوں کے آنسو خشک ہو گئے تھے، حلق سے آواز بھی چھن گئی تھی، اور وہ عزت بھی جس کی خاطر وہ اس بے رحم دنیا کے ہتھے چڑھ گئی تھی۔ تبھی اس نے دروازے پر دستک سنی تھی۔ کوئی اندر آیا تھا، کوئی سیدھا چلتا ہوا آ رہا تھا۔ موت نہیں، موت نہیں، نہیں موت نہیں، ہاں موت، موت عزت کی، موت اس کے وقار کی، موت اس کے کردار کی، اس کے عزت نفس کی۔ وہ کانپ رہی تھی، قدموں کی آوازیں اپنے قریب آتی جا رہی تھی۔ موت کی آواز، اندھیرا، اندھیرا، بتیاں اچانک گل ہوئی تھی، سب آوازیں بند ہوئی تھی۔ سکون تھا، سکون نہیں، سکوت تھا، راحت تھی نہیں، اذیت تھی، درد، بے تحاشا اندھیرا۔ اس کا دل رک رہا تھا، دور کہیں کوئی بلا رہا تھا، کوئی آواز تھی، دماغ کی نہیں، دل میں کوئی آواز تھی، محبت سے بھری۔ اماں نہیں، پاپا نہیں، نہیں، کوئی دور تھا، بہت دور، وہ پہچان نہیں پا رہی تھی۔ کوئی رو رہا تھا، تاریخی گہری
ہاتھ کو ہاتھ سجائے نہ تھے، مگر آواز تھی جو اسے بلا رہی تھی۔ نہیں، مجھے جانا ہے، وہ بولی تھی، جانے دو۔ پچھلے 2 مہینوں کے 24 گھنٹوں کے 60 منٹ اور ایک ایک منٹ کے ساتھ 60 سیکنڈ میں، ہر سیکنڈ کے ہر لمحے میں یہی بولی تھی کہ مجھے جانے دو، مجھے جانے دو۔ اب جب جا رہی تھی تو یہ اپنی سی آواز کون دے رہا تھا؟ اس کے جسم میں سوئیاں چبھ رہی تھیں، مگر ذہن نے دل کو بند کر دیا تھا، گہرے اندھیرے میں ڈوب گیا تھا۔ آواز اور اندھیرے کی کشمکش میں جیت اندھیرے کی ہوئی تھی، اسے آوازوں کی نہیں سننی تھی۔ وہ چلی گئی تھی گہرے اندھیرے میں۔ سکوت تھا، نہیں سکون تھا۔ اذیت تھی، نہیں آرام تھا۔ درد تھا، نہیں اماں کی گود تھی، گود جیسی نرم نرم، پیروں میں دھنستی گھاس تھی۔ وہ بھاگ رہی تھی، پیروں میں نرم نرم گھاس، اس کا ننھا سا پاؤں ادھر ادھر ڈول رہا تھا۔ پاپا اس کے پیچھے تھے، 10 سال کی وہ پریوں جیسی گلابی فراق میں وہ تتلیوں کو پکڑ رہی تھی۔ وہ بھاگ رہی تھی جب ہر طرف سے گرد اڑنے لگی۔ پاپا اس کے پیچھے نہیں تھے۔ اب وہ 6 سال کی بچی رونے لگی، وہ اونچی آواز میں رو رہی تھی۔ اس کی تتریاں کھو گئی تھی، جو ایک اس نے تتری پکڑی ہوئی تھی، جیسے ہی اس نے مٹھی کھولی اس کی ہتھیلی پر خون تھا۔ وہ زور سے چیخی تھی، بابا بابا جان، مگر ہر طرف اڑتی مٹی میں سب کچھ کھو رہا تھا۔ اب وہ گہرے کالے اندھیرے میں تھی، یہ کوئی کنواں تھا جہاں وہ قید تھی۔ ہر طرف بچھو رینگ رہے تھے، اس کے اوپر چڑھ رہے تھے۔ وہ جتنا جھٹکتی وہ اتنے ہی زیادہ تر ہوتے جا رہے تھے۔ بچاؤ بچاؤ، مجھے نکالو یہاں سے، بابا بابا مجھے بچاؤ۔ اس کے سارے جسم پر کالے بچھو بڑھتے جا رہے تھے۔ تبھی ایک زوردار آواز سے وہ اٹھی۔ سفید دودھیا دیواریں، بازو میں لگی ڈرپ اور ناک میں لگی مصنوعی سانس کی نالی۔ اس نے نرس کو اپنی طرف آتے دیکھا تھا، سارے بچھو اچانک سے غائب ہو گئے تھے۔ وہ نیلے رنگ کے گاؤن میں تھی اور بری طرح ہانپ رہی تھی۔ زندگی نے اسے موت کے حوالے نہیں کیا تھا۔ اس ایک چیخ کے بعد وہ ساکت تھی۔ نرس نے اسے واپس لٹایا۔ وہ ڈاکٹرز اسے ہر طرح سے چیک کر رہے تھے۔ وہ اتنے دن سے جس اندھیرے میں تھی وہ موت کا اندھیرا نہیں تھا، اس کی گہری نیند تھی۔ وہ پچھلے 3 ہفتوں سے کوما میں تھی۔ اس کا جسم اتنا کمزور تھا کہ وہ اپنا بازو تک نہیں ہلا پا رہی تھی۔ اس دن جب اسے تیار کروا کر اسٹیج پر بٹھایا گیا تھا تب اسے اپنی طرف کوئی آتا ہوا نظر آیا تھا۔ وہ اس چہرے کو دیکھ کر دنیا سے اپنا ناطہ توڑنا چاہتی تھی کہ اس رات کوئی بھی ہوتا مگر وہ نہ ہوتا۔ وہ وہی تھا جس کے سامنے سر اٹھا کر جیتی آئی تھی اور اب ایک کوٹھے پر اسے ملی۔ اس کے آگے کچھ نظر نہیں آیا تھا۔ اس کا نروس بریک ڈاؤن ہوا تھا۔ وہ 3 ہفتے اندھیرے میں بھٹکتی رہی تھی۔ اسے نیند کے انجیکشن دیے جا رہے تھے۔ اس کا ذہن بند ہوتا جا رہا تھا۔ وہ سو رہی تھی مگر دماغ جیسے اٹک گیا تھا۔ امیر شاہ، امیر شاہ، میرا امیر شاہ۔ پچھلے 2 ماہ سے وہ اس تاریک کوٹری میں بند تھا۔ ہر طرف اندھیرا تھا۔ وہ روز ایک نئی آزمائش سے گزرتا تھا اور وہ اس میں قید کاٹ رہا تھا۔ اسے علم تھا جو وہ جلد از جلد نہ نکلتا وہ اپنے پیچھے بہت کچھ کھو دے گا۔ 2 ماہ اس نے اس کالی کوٹری میں کاٹ دیے تھے کہ اس کی بے گناہی کا یقین کر لیا جاتا، مگر ایسا نہ ہی ہوا تھا۔ وہ اس کوٹری کو دیکھ رہا تھا جو اتنی چھوٹی تھی کہ وہ سیدھا کھڑا تک نہیں ہو سکتا تھا، نہ ہی اپنے پاؤں سیدھے کر پاتا تھا۔ یا اللہ، تجھے تیرے حبیب کا واسطہ، میری اس آزمائش کو ختم کر، میں مزید سہ نہیں سکتا۔ اسے کھانا اتنا ہی دیا جاتا کہ وہ زندہ رہ سکتا۔ کئی دن تک وہ رفع حاجت کے لیے بھی وہ کئی دن تک انتظار کرتا تھا۔ اس کی حالت دن بدن بگڑتی جا رہی تھی۔ سوگر کانٹا ہوتا جا رہا تھا۔ اسے اس اندھیرے سے نکلنا ہی تھا۔ پاکی ناپاکی ہر شے کا احساس ختم ہو گیا تھا۔ زندگی کی ریت کی مانند ہاتھوں سے پھسلتی جا رہی تھی۔ وہ خود کو مزید اس حالت میں نہیں رکھ سکتا تھا۔ اماں، آپ دعا کیجیے میرے لیے، ماؤں کی دعائیں بہت جلد لگتی ہیں۔ اپنی دعاؤں سے میری آزمائش کے کم ہونے کی دعا کریں۔ کیوں نہیں کرتی آپ دعا اماں؟ وہ اونچی آواز میں پورا مرد پھوٹ کر رو رہا تھا، دونوں ہاتھوں سے چہرہ ڈھانپے وہ رو رہا تھا۔ کب تک اللہ پاک جی میری مدد کرے، جیسے یوسف علیہ السلام کی مدد کی تھی اپنی بے گناہی ثابت کرنے کو۔ آپ جانتے ہیں کہ میں بے قصور ہوں، جیسے ان کی مدد کی تھی اس پاک پیغمبر اسلام کے صدقے میری بے گناہی ثابت کر دے میرے مالک۔ رو رو کر اللہ کے حضور اپنا مقدمہ پیش کر رہا تھا۔ وہ سیدھا ہو کر بیٹھ گیا تھا اور دونوں ہتھیلیوں سے گار کر ڈالے تھے۔ وہ روز ایسی عرضیاں عرش تک بھیجتا تھا اور روز ایک تسلی سے ملتی تھی۔ اس کی ہر سانس ایک دعا تھی اور ہر ساعت ایک آزمائش۔ وہ اپنے رب کی طرف سے اس آزمائش کے لیے چنا گیا تھا۔ اپنی تو چاہے اس کی جان بھی قربان ہو جاتی، مگر اسے اپنے پیچھے رہ جانے والے رشتوں کی فکر ستائے جا رہی تھی کہ وہ جو اس کے بنا کبھی جی نہیں پاتے تھے وہ زندہ بھی تھے کہ نہیں۔ اسے کئی سارے وسوسے ہر طرف سے گھیرے ہوئے تھے، مگر ابھی تک وہ ان کو خود سے جھٹک رہا تھا۔ مگر اب کئی دنوں سے وہ قید ہوتا جا رہا تھا۔ سامن شاہ ولد منصور شاہ، آپ کا نکاح شیردل خان ولد حشمت خان سے کروایا جاتا ہے۔ آپ کا قبول ہے؟ اس نے منہ سے اقرار نہیں کیا تھا مگر سر ہلا کے اپنے راضی ہونے کی تصدیق کی کہ وہ منہ سے بولنے کی سخت نہیں رکھتے تھے۔ نکاح خواہ دستخط کے بغیر رجسٹر لے کر نکل گیا تھا۔ ارحم اور ارقم نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر کوئی دعا نہیں دی تھی۔ باپ کا شفقت بڑا ہاتھ نہیں رکھا تھا۔ مولوی کے منہ سے نکلتے ہوئے یہ الفاظ اس کی سماعتوں پر پگھلے ہوئے سیسے کی مانند لگ رہے تھے کہ وہ انکار کرنے کی جرات نہیں کر سکتی تھی۔ اسے اپنے بھائی پر یوں ہی قربان ہونا تھا، اپنی جان سے بڑھ کر چاہنے والا بھائی
کی اس قربانی سے رہائی پا سکتا تھا۔ آپی آپ نے ایسا کیوں کیا؟ آپ کو ارسم بھائی کا خیال کیوں نہیں آیا؟ آپ کو کس بات کی جلدی تھی کہ ان کے لوٹ آنے کا بھی انتظار نہیں کیا آپ نے؟ بولے آپی یہ کیا بولے گی؟ یہ بول چکی جو کچھ بولنا تھا، ہماری ناک کے نیچے یہ رنگ بازیاں کھیلتی رہی، ہمیں کانوں کان خبر نہ ہونے دی۔ ارے قسم ہی چاہیے تھا تو ہم سے کہتی، ہم ڈھونڈ ہی لیتے، مگر تجھے سیج پر چڑھنے کی ہی جلدی تھی۔ اتنی ہی جوانی سنبھالی نہیں جاتی تو کچھ کھا کر مر جاتی۔ تیرے باپ کی اس عمر میں ناک تو نہ کٹتی نا سامن، تیرا ستیاناس ہو تو کبھی خوش نہیں رہے گی، میری آ لگے گی تجھے۔ کوکھ کو تو نے جو ڈنگ مارا ہے نا تو، ارے ماں جان جائے گی، کوئی خبر آ لینے دیتی کہ زندہ ہے کہ مر گیا۔ اماں نے اسے دونوں ہاتھوں سے پیٹ ڈالا تھا اور اونچی آواز میں بین ڈالنے لگی تھی۔ دونوں بھابیاں جو اسے نیک اور شریف سمجھتی تھی، دونوں ہی اس کو بے نکبت سنا رہی تھی۔ وہ اس کی شکل دیکھنے کی بھی روا دوا نہ تھی۔ دونوں بھائی جنہوں نے اس کے لاڈ اٹھائے تھے، آج منہ موڑے کھڑے تھے۔ ایک بار وہ عزت سے اس گھر سے نکل جائے تو پھر زندگی بھر اس کی شکل بھی نہیں دیکھیں گے۔ وہ بے بس لاچار بنی بیٹھی تھی۔ امن اس کے قدموں کے پاس بیٹھی پرزور دانوں بیٹھی ہوئی تھی۔ اس سراپا سوال تھی کہ اس کی حیادار بہن ایسی عزتوں کی دشمن نکلی تھی۔ وہ برف کی طرح ٹھنڈی اور سرد تھی، رنگت میں زردیاں گھلی ہوئی تھی۔ اس کے سہاگ کا سرخ جوڑا اس کے کنوارے ارمانوں اور تمناؤں کا خون تھا، مگر وہ لبوں پر چپ کے قفل ڈالے ساکت پتھر کی مانند بیٹھی ہوئی تھی۔ کئی تولے سونے کے زیورات اور بھاری لہنگے پر اس کا روپ دو آتشا تھا۔ ماہر بیوٹیشن کے ہاتھوں نے اس کا انگ انگ سنوار دیا تھا، مگر اس کی خالی سرد آنکھوں پر کسی نے دھیان نہیں دیا تھا۔ کسی نے نہیں دیکھا تھا کہ محبت پا لینے والی دلہن اتنی ویران تو نہیں ہوتی۔ اس کی دل کی وحشت آنکھوں میں آن سمائی تھی، دل ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہوا تھا۔ کسی کو سنائی نہیں دیا تھا۔ آپی آپ نے ایسا کیوں کیا؟ صرف ایک بار بول دے، کس نے مجبور کیا تھا؟ بولیں آپی پلیز۔ امن پھوڑ پھوڑ کر رو رہی تھی۔ بولے نہ آپ ایسی نہیں تھی میری آپی، ایسی نہیں ہو سکتی، کوئی مجبوری نہیں تھی۔ سامن شاہ نے امن شاہ کے ہاتھوں کو زور سے جھٹکا۔ کتنی بار بولوں، محبت کرتی ہوں ان سے، پتہ نہیں کب سے، مگر ارسم کو پتہ نہ چلے، اس لیے شادی اس کی غیر موجودگی میں کروانا چاہتی ہوں۔ بہتر ہے کہ میری خوشی میں خوش نہیں ہو سکتی تو اماں کی طرح بین مت ڈالو۔ اتنی مشکلوں سے تو وہ مجھے مل رہے ہیں، میرا روم ان کی محبت سے لبریز ہے۔ وہ اپنی نت کو ٹھیک کرتے ہوئے بول رہی تھی۔ میرے تو ہاتھ خوشی سے ٹھنڈے ہوئے جا رہے ہیں، ایک بار مجھے ساتھ لے جائے تو پلٹ کر نہیں دیکھوں گی۔ تم لوگوں کو میری خوشی سے کوئی مطلب نہیں ہے، اس لیے تو رونا دھونا مچا کر رکھا ہوا ہے۔ وہ کبھی چوڑیاں چھیڑتی تو کبھی جھمکے صحیح کرنے لگتی تھی۔ اس ہنگار میں اس کے سامنے پڑے ہوئے اسٹول پر بیٹھ گئی تھی۔ سامنے پڑا ہوا پرفیوم اٹھا کر ڈھیر خود پر چھڑک لیا تھا۔ وہ زبردستی مسکرانے کی کوشش کر رہی تھی۔ ہم سے 10 گنا زیادہ امیر ہے، وجاہت دیکھی ہے؟ اف، میرے ساتھ کھڑے کتنے جچتے ہیں۔ وہ اپنی مومی پیروں کو گولڈن نازک سے سینڈل کی اسٹریپ سے بند کرتے ہوئے بول رہی تھی۔ وہ فلاں خوشی سے جان نکلتی جا رہی ہے اور تم نحوست پھیلا رہی ہو۔ اگر تمہیں میری خوشی سے کوئی مطلب نہیں تو دفع ہو جاؤ اس کمرے سے باہر۔ امن شاہ جو اپنی بہن کو دیکھ رہی تھی، اس کی آخری بات میں منہ پر ہاتھ رکھتے روتی ہوئی باہر نکل گئی تھی۔ سامن شاہ جو سنگار میز کے سامنے بیٹھی تھی، اپنے پور سجے روپ کو دیکھ کر سسک اٹھی تو سر سامنے پڑے میز پر ٹکا دیا تھا۔ ارسم میرا بھائی، ارسم تم تو میرا یقین کرو گے نا، تمہاری بہن ایسی نہیں تھی۔ ارسم وہ سسکتی جا رہی تھی۔ بہنوں کو تو صدیوں سے اپنے بابائی پر قربان ہونا پڑتا ہے، مگر ان کی قدر کرتے ہوئے، مگر یہاں سے وہ جیسے جا رہی تھی اب اتنی بے قدری اور بے عزتی کے ساتھ، مگر ارسم جیسے بھائی کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتی تھی، سو وہ قربان ہونے جا رہی تھی اتنی سج دج کے ساتھ کہ اس کے بھائی کی رہائی کی یہی قیمت تھی۔ سامن شاہ کی زندگی کی۔ آپی چلیں نیچے بلا رہے ہیں آپ کو۔ سامن شاہ کو اپنے پیروں میں سے جان نکلتی محسوس ہوئی تھی، کیونکہ وہ کسی معجزے کے انتظار میں تھی، مگر اس کا بلاوا آ چکا تھا۔ سامن شاہ نے سر سے پیر تک اپنی بہن کو دیکھا تھا، جو اس سے 5 سال چھوٹی تھی، جسے وہ روز رات کو پریوں کی کہانی سناتی تھی، جس کی ہر ضد کو سامن شاہ نے پورا کیا تھا اور کروایا تھا۔ سرخ سفید بلی جیسی آنکھوں والی شہد رنگ بالوں کی چٹیا ایک طرف ڈالے نازک سی بالیاں پہنے ہوئے وہ نازک سی موم کی گڑیا لگ رہی تھی۔ ایک لمحے کو تو امن شاہ کو سب کچھ بتا دینے کو دل کیا تھا، مگر ارسم کی زندگی خطرے میں پڑ جاتی تو سامن شاہ نے لبوں کے قفل کو مضبوط کر لیا تھا اور دونوں باہیں پھیلائے ہوئے اس کی طرف دیکھا تھا۔ امن شاہ بھاگ کر بہن کی باہوں میں آ سمائی تھی۔ آپی مجھے چھوڑ کر نہ جائیں، یہ سب مجھے آپ سے کبھی نہیں ملنے دیں گے۔ تم ارگم کا، اماں کا اور بابا کا خیال رکھنا، انہیں کبھی اکیلا مت چھوڑنا۔ میرے بعد بابا کی ہر ضرورت کا خیال رکھنا۔ صبح نماز کے فوراً بعد ہی وہ چائے پیتے ہیں، پھر ان کی دوائی دینا، اور سردیوں میں تو ان کے روم کا ہیٹر چیک کرتی رہنا۔ اماں کو تلی ہوئی چیزیں کھانے مت دینا، کولیسٹرول بڑھ جاتا ہے، نہ ان کا روزانہ شام کو واک کروانا۔
اور گھٹنوں کی مالش بھی۔ اس کا تیل وہاں الماری میں پڑا ہے، ویسے تو ارسم اب آ جائے گا مگر جب تک وہ نہیں آتا یہاں ہی رہنا سمجھکینا۔ امن شاہ کا چہرہ ہاتھوں میں لیے سسک پڑی تھی۔ ارسم سے کہنا بہت پیار کرتی ہوں اس سے۔ وہ تیزی سے باہر کی جانب لپکی کہ اس کے منہ سے کچھ نکل نہ جائے، کہ اس کے بھائی کی رہائی ممکن نہ ہوتی۔ جیسے وہ باہر نکلی منصور شاہ نے اسے دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا تھا۔ رابعہ شاہ مارے ماندے اسے ساتھ لیے دروازے تک آئی تھی کہ کسی نے اس کے سر پر ہاتھ نہیں رکھا تھا، نہ ہی کوئی دعا اس کی مشعل راہ بنی تھی۔ وہ آہوں اور بددعاؤں میں اپنی دہلیز پر قدم رکھ کر باہر کھڑی تھی۔ اس لیے لوگ بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیتے ہیں، وہ صحیح کرتے تھے کہ تم جیسی بیٹیاں انہیں جیتے جی مار دیتی ہیں، اس نے منصور شاہ کو کہتے سنا تھا۔ اچانک سے اس کے اندر کچھ ٹوٹا تھا جس نے ہر طرف سناٹا بکھیر دیا تھا۔ اس نے ایک نظر ان سب کو دیکھا تھا اور سسرالی رشتوں کے ساتھ لینڈ کروزر میں بیٹھ گئی تھی اور دوبارہ یہاں کبھی نہ آ سکے گی، وہ جانتی تھی۔ اس لیے تو اس کا سجا سجایا جسم ہی رخصت ہوا تھا، روح نہیں۔ امیر شاہ تم؟ ہاں میں کیسی ہو اینی؟ کرتل لینڈ کو تپتے صحراؤں میں چھاؤں مل گئی تھی۔ وہ امیر شاہ کی طرف بھیگی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ تمہیں پتہ ہے میرے ساتھ کیا ہوا؟ امیر شاہ تمہاری اینی اجڑ گئی ہے۔ وہ بھڑک رہی تھی، دونوں ہاتھوں میں امیر شاہ کے ہاتھ تھامے۔ میری عزت کے رکھوالے عزت کے دشمن بن گئے تھے، میں خود کو بچا نہیں سکی امیر شاہ، میں لٹ گئی ہوں۔ بس کرو اینی، مت رو اتنا، تمہاری طبیعت پہلے ہی ٹھیک نہیں ہے، اگر اتنا رو گی تو مر جاؤ گی۔ اگر اس رونے سے میری موت کی خواہش پوری ہوتی تو اپنا وجود آنسوں میں بدل دیتی امیر شاہ۔ میں مر ہی تو جانا چاہتی ہوں مگر مر نہیں سکتی کہ میری لاش تک وہ نہیں چھوڑتے امیر شاہ۔ تو مجھے مار ڈالو، کہیں دفنا دینا مگر کسی کو بتانا مت ورنہ وہ میری ہڈیوں کو بھی نہیں چھوڑیں گے۔ امیر شاہ تم اپنے ہاتھوں سے میری جان لے لو۔ وہ بیڈ پر بیٹھی اس کی کمر سے لپٹی رو رہی تھی۔ امیر شاہ یہ وجود کی خوبصورتی میری دشمن بن گئی ہے، مجھے اس کے ایسے چھڑوا دو اس خوبصورت مجسمے کی قید سے۔ امیر شاہ تم تو اتنے لوگوں کی جان لیتے ہو، مجھے بھی مار ڈالو۔ کیسے مار دوں تمہیں؟ تم مر گئی تو امیر شاہ کیسے جیے گا؟ بتاؤ کیسے جیے گا؟ ایک سندھی وڈیرا جس کے سینے میں تمہاری محبت نے دل کی جگہ پتھر رکھ دیا ہے، جس کی جان تم میں تب سے بسی ہے جب تمہیں پہلی بار دیکھا تھا، کیسے مار دوں تمہیں؟ وہ اسے اپنے سینے میں چھپائے بولا تھا، اٹھو ہمیں نکلنا ہے یہاں سے، اس سے پہلے کہ بابا کو تمہاری خبر ہو، جلدی کرو۔ وہ اس کے سر پر چادر پھیلا رہا تھا، نیچے جھک کر اس کے نازک پیروں میں سینڈل ڈالے اور چھوٹا سا بیگ جو اس کے سامنے پڑا تھا فوراً اٹھایا تھا۔ وہ تیزی سے اسلام آباد کے لیے کے ہسپتال سے باہر نکلے تھے۔ بلیک لینڈ کروز میں کوئی نہیں تھا سوائے ان دونوں کے، جو اب ایک انجانی منزل کی طرف رواں دواں تھے۔ کرتین بار بار نیم غنودگی میں جا رہی تھی۔ وہ امیر شاہ کے چوڑے سینے پر پرسکون نیند سو رہی تھی۔ امیر شاہ کی گرم چادر میں لپٹی وہ تقریباً چھپ سی گئی تھی۔ امیر شاہ ایک ہاتھ سے اسے سنبھالے، ایک ہاتھ سے اسٹیئرنگ سنبھالے ہوئے تھا۔ امیر شاہ کو وہ دن بہت شدت سے یاد آیا جس دن اس نے کرتل لینڈ کو ہمیشہ کے لیے خود سے الگ کیا تھا، جب تیمور شاہ نے اسے موت کا پروانہ تھمایا تھا، جب وہ رو رو اپنی محبت کی دہائی دے رہی تھی۔ بابا پلیز آپ صرف ایک بار اپنے بیٹے کے بارے میں سوچیں، آپ کی نسل کا امین ہوں میں، اگر میں ہی نہ رہا تو آپ کیا کرو گے؟ بابا جان پلیز مجھ سے میری خوشی مت چھینے، میں مردوں کی طرح نہیں جی سکوں گا۔ وہ اونچا بڑا مرد جیوں سے رو رہا تھا۔ بابا جان ساری زندگی آپ کی ہر بات مانی، مجھے میری محبت سے جدا نہ کرے پلیز بابا جان، میں آنی کے بنا ادھورا ہوں۔ کالے رنگ کے شلوار سوٹ میں اس کی رنگت چاندنی کی طرح چمک رہی تھی، لمبے گھنے پلکوں سے آنسو کی لڑیاں بہہ رہی تھی۔ وہ دونوں ہاتھ باندھے اپنے باپ کے پیروں میں فریادی بنا بیٹھا تھا، صاف شفاف ہاتھ اس کے سامنے جوڑے، وہ پتھر کی مورت کو رام کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ بابا وہ میری زندگی ہے، اسے کچھ مت کریں بابا، اسے کچھ مت کریں، کہیں قصور تو میرا ہے، مجھے جو چاہے سزا دے دے بابا۔ ان کا ہاتھ تھامے ہوئے خود کو تھپڑ مارنے لگا تھا، تبھی تیمور شاہ نے اسے اپنے ہاتھ سے چھڑواتے ہوئے کہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں چاندی کا کڑا اور گلے میں شاہ رکھ کے حفاظت کا تعویذ باندھا ہوا تھا اور دیکھا تھا، مگر وہ تعویذ بھی اس کو بچا نہیں پائے گا جو اس کی محبت میں اس سے روٹھ گئی تھی۔ اگر وہ نرم پڑ گئے تو ساری زندگی سر جھکا کر جینا پڑ جاتا تھا۔ انہوں نے خود کو اور زیادہ مضبوط کیا تھا۔ وہ لڑکی جب تک ان کے قبضے میں تھی وہ امیر شاہ سے ہر بات منوا سکتے تھے، ایک بار وہ لڑکی امیر شاہ کے پاس چلی جاتی وہ باغی بن جاتا، جو وہ نہیں چاہتے تھے۔ ابھی بازی نہیں انہی کے ہاتھوں میں تھی، وہ حالات کا رخ موڑ سکتے تھے۔ ان کے لہجے میں غصہ اور رعونت دونوں آ گئے تھے۔ امیر شاہ ہم نے تم سے پہلے بھی کہا تھا ہمارے خون میں ملاوٹ کبھی مت کرنا، مگر تم نے ہماری نہیں مانی۔ اس لڑکی نے اپنی تباہی کو آواز دی ہے، ہر روز وہ بکے گی، ہر روز اس کی عزت کی چادر اتاری جائے گی، تب ہمارا بدلہ پورا ہوگا۔ امیر شاہ انہوں نے سامنے بیٹھے اکلوتے اولاد کے کندھے پر زوردار ٹھوکر ماری تھی۔ تم نے غداری کی ہے ہم سے اور غداری کی سزا موت ہے، صرف موت۔ امیر شاہ اگر تمہیں وہ لڑکی صحیح سلامت دیکھنا چاہتے ہو تو تمہیں اسے چھوڑنا ہوگا ورنہ ہم اس کی بوٹیاں تک نوچ ڈالیں گے، وہ جی سکے گی نہ مر سکے گی، سمجھے؟ اتنے بڑے حال کے در و دیوار اس کی آواز سے لرز اٹھے تھے۔ بابا آپ جو کہیں گے میں کروں گا، اسے چھوڑ دے بابا، اسے جانے دے، وہ میرے شاہ کی عزت ہے، میں کبھی اس کی شکل تک نہیں دیکھوں گا، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے، جیسا آپ چاہیں گے ویسا ہی ہوگا۔ وہ دونوں ہاتھوں میں اپنا چہرہ چھپائے بلک بلک کر رو رہا تھا۔ یہ نہیں تھا وہ کمزور تھا مگر وہ بے بس تھا، اپنے باپ کی طاقت کے سامنے بے بس تھا اور مجبور تھا۔ محبت کے ہاتھوں
तैमूर शाह ने पलट के इसे देखा जो ज़ारों की तरह रोते हुए फरियाद कर रहा था, तुम अमीर शाह हमें ज़ुबान दो कि हम जो चाहेंगे वो होगा। वो एकदम खड़ा हुआ था। मैं अमीर शाह बिन तैमूर शाह अपनी आन बान शान की कसम खाकर ज़ुबान देता हूँ कि जैसा आप चाहेंगे वैसा ही होगा। कुर्तुलदैन को जाने दे। ठीक है बच्चे। उन्होंने अपने कंधे पर रखी चादर को ज़ोर से झटका और मूँछों को ताव देते हुए वहाँ पड़े बड़े से सोफे पर टांग रख के बैठ गए थे। इनके चेहरे की मुस्कुराहट कुछ और शातिराना हो गई थी। तैमूर शाह वो सांप था जो अपने बच्चों तक का नहीं छोड़ता था। इतनी बड़ी हवेली का छोटा शाह टूटे शिकस्ता दिल के टुकड़े लिए वहाँ से निकल आया था। वो मर चुका था। अब सिर्फ एक जिंदा चलते फिरते लाश को सांस लेने तक इसे ढूंढना था। सही कहते हैं लोग, मोहब्बत इंसान को रोगी बना देती है, फिर चाहे वो अमीर शाह की तरह बड़ी हवेली का शाह हो या किसी कच्चे मकान का कोई रहने वाला। जिसे मोहब्बत की ठोकर लगे वो सारी ज़िंदगी नहीं उठ पाता। आज अमीर शाह को लगी ठोकर ने इससे इसकी ज़ात का गुरूर छीन लिया था। वो तब ही दामन था, मगर इसके हाथों में इन अनदेखी जंजीरें पड़ गई थी। इसके कदमों की मजबूती ख़त्म हो गई थी। गाड़ी एक झटके से रुकी थी। कुर्तुलदैन इसके सीने से फिसलकर गोद में गिरी कि वो गहरी नींद में थी। एनी होश करो, घर पहुंच गए हैं, उठो। वो इसे सीट के पूछते लगाए चेहरा तपतपा रहा था। वो हौले से नींद की वादियों में से बाहर आ रही थी। घर आ गया है। अमीर शाह ने अपनी तरफ का दरवाज़ा खोला, तेजी से बाहर निकल कर इसकी जानिब पर आया जो गहरे गहरे सांस ले रही थी। वो इसे 8वीं मंजिल पर मौजूद पेंट हाउस में लाया था। वो इसे एक बार खो चुका था, मगर अब वो इसे ऐसा नहीं होने देगा। अब वो तैमूर शाह के सामने कमज़ोर नहीं पड़ेगा, फिर चाहे कुछ भी हो जाए। एनी को अपनी जान से बढ़कर तहफ़्फ़ुज़ से देगा। साथ ही इसने फ़ोन को ऑन किया था जो सुबह से बंद था। ऑन करते ही फ़ोन बजने लगा था। दूसरी तरफ सारा शाह थी। कुर्तुलदैन की माँ, मामी एनी मेरे पास ही है और वो महफूज है। आप इसके लिए परेशान ना हो, अब मैं हूँ इसके साथ। सुबह इससे निकाह करूँगा, आप दुआ कीजिएगा हमारे लिए। कहकर फ़ोन रख कर एनी की जानिब पर मुतवज्जा हुआ जो इसके सामने खड़ी से ही देख रही थी। एनी मेरी ज़िंदगी, मेरी जान। अमीर शाह ने दोनों हाथों में इसका चेहरा थामा था। तुम फ्रेश होकर आओ, मैं खाना मंगवाता हूँ तब तक। ओके। उसे तसल्ली देते हुए बाहर की जाने पड़ गया था। वो इस महल के दरवाजे पर खड़ी थी जिसके दोनों तरफ बड़े बड़े स्टोन थे। पूरा महल सफ़ेद मार्बल का था जिस पर गोल्डन लाइट्स के फनोस जगमगा रहे थे। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय लाइफ मिसेस शेरदिल खान। कैसी हैं आप? उम्मीद करता हूँ कि आप ठीक ही होंगी। वो अब आवाज़ सुनकर झटके से बेड पर से उठी थी। हाथों में पड़े कंगन छनक से गए थे। वो तहीर ज़दा इसकी जानिब देख रही थी। शेरदिल खान किडनैपर और अब इसका शोहर। मैंने मुझे जिन्हें सलीके से संवारा गया था कि होंठ इसे ढके हुए थे। वो ब्लैक सूट शलवार पर हल्की सी मुस्कुराहट सजाए हुए खड़ा था। वो धीरे से चलता हुआ कमरे में पड़े मोती रंग के सोफे पर टांग रखकर बैठ गया था। मेरा भाई कहाँ है? आपने जो कहा था मैंने वैसा ही किया। वो एक सांस में बोली थी, मगर काफ़ी देर चुप रहने की वजह से हलक सूख गया था कि आवाज़ धीमी ही निकली थी। अब तो अरसम को छोड़ते वो मुनमनाई थी। सानम ने अपनी मेहंदी लगे हाथों को माफ़ी के अंदाज में जोड़ा था। सुर्ख गोल्डन कंट्रास्ट लहंगे में सर से पैर तक सोने में लदी हुई मोमी गुड़िया ही लग रही थी। इसके दिल में एक तक सुकून उतरता। हाँ हाँ, क्यों नहीं, बिल्कुल, अभी छोड़ देते हैं, मगर एक वादे पर। या यूँ समझ रहे कि इस शर्त पर कि आपको सारी ज़िंदगी मेरी गुलामी करनी पड़ेगी, नहीं तो आपके भाई की गर्दन मुझसे दूर नहीं होगी। अभी जो चोट इसे दी है वो मेरी तकलीफ़ का 1% भी नहीं है। बाकी का खमियाजा आप भुगतेंगे। जब वो आपको देखकर तड़पेगा तब मुझे सुकून मिलेगा। अब इसे समझ आएगी कि किसी की इज्जत से खेलने का क्या मतलब होता है। मेरा भाई ऐसा नहीं है। अच्छा, वो यकीन से बस ज़ाया मुस्कुराया था। खैर, मुझे अब कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क अब इससे पड़ेगा जिसने मेरी इज्जत से खेलने की जुर्रत की। वो अपने लिए मौत मांगेगा जब वो तुम्हें जीते जी दोज़ख में जलते हुए देखेगा। इसने गुस्से से सामने शाह को घूरा था। वो सिगार के कश लेकर धुआं हवा में छोड़ा था, मगर चेहरे के पथरीले तासुरात से सामन शाह का पूरा वजूद पत्थर में तब्दील हो रहा था और दिल की धड़कनें मध्यम इसकी आंखों के सामने अंधेरा सा चाह रहा था। इसने अंधेरे को हटाने के लिए हवा में हाथ मारा, मगर लगता था सारी रोशनी बंद हो गई थी या इसकी बिनाई चली गई थी। तभी इसने कुछ बोलने की कोशिश की, मगर एक अल्फाज भी मुँह से नहीं निकला था। वो बहुत मुतमिन से सोफे पर बैठा था। अरसम शाह को ऐसी चोट लगा चुका था कि जिसका कोई मरहम नहीं था। इसके दिल पर ठंडी फंवार सी पड़ी थी। इसकी बहन को हाथ बांधे देखकर तभी वो लहरा कर ज़मीन पर गिरी। इसकी पहली रात की दुल्हन ज़मीन पर ऊंधे मुँह गिरी थी। इसकी शब ज़फ़ाफ़ ऐसी होगी कभी सोचा भी नहीं था। कुर्तुलदैन जैसे ही मुँह हाथ धोकर धोने को वॉशरूम में आई। ये इटालियन तर्ज का बाथरूम था जिस पर इम्पोर्टेंट एक्सेसरीज लगी हुई थी। इसका घर भी तो ऐसा ही था और इसका रूम जहाँ वो शहजादी की तरह रहती थी। वो धीरे धीरे चलती हुई शीशे के सामने आई थी। सामने खड़े हुए अपने खूबसूरत चेहरे को देखा जो सूखे पत्ते की माने जर्द और बेरौनक था। इसका रूप फीका पड़ गया था। वो पुराना घिसा पिटा हुआ बेरंग कपड़े
पहने हुए थे और खुद को जैसे देख के इसके अंदर इत्मीनान सा उतरा था। वो मुंह पर छुपा के मार रही थी, मगर आग बुझ ही नहीं रही थी। इसे अपना मुंह जलता हुआ महसूस हो रहा था और मुंह रगड़ कर धोने के बाद भी इसका दिल फूट फूट कर रोने का कर रहा था, मगर वो रोना नहीं चाहती थी कि वो जिसके साथ थी वो इसका दिल नहीं दुखाना चाहती थी कि वो अब तो खुश हो रहा था। नहीं, यहाँ पे जाओ यार। मुंह धोकर वो सीधा हुई थी। इससे शामिर की खनकती हुई आवाज़ सुनाई दी। वो बात बात पर हंस रहा था। वो धीरे से दरवाज़ा खोल कर बाहर आ गई। इसने टावल से मुंह साफ किया था। खाना ले आया हूँ, ठंडा हो जाएगा, इसे छोड़ भी दो। शामिर ने इसके हाथ से तौलिया खींचकर फेंका था। वो टेबल की तरफ आया। देखो क्या लाया हूँ, हम दोनों का फेवरेट चाउमीन। वो डिस्पोजल बर्तनों से चीज़ें निकाल कर सामने रख रहा था। वह मुझे खाए हुए भी काफ़ी अरसा हो गया। चलो जल्दी करो, फिर कॉफ़ी पियेंगे, तुम्हारे हाथ की बनाई हुई। हाँ, वो मुश्किल मुस्कुराई थी। उसकी आंखों की चमक देख सकती थी। इसे अपनी आंखें जलती हुई महसूस हुई थी, मगर वो खारा पानी अंदर उतार रही थी कि वो इस प्यारे इंसान की मुस्कुराहट नहीं छीन सकती थी। अम्मा, वो सीधा होकर बैठा था। हाँ मेरे बच्चे, तू कहाँ चला गया था? अरसम, कहाँ चला गया था हमें छोड़कर? बच्चे, तुझे ज़रा ख्याल नहीं आया अपने बूढ़े माँ बाप का? वो रो रो इसको चूम रही थी। मेरे बच्चे। अम्मा, इसने दोनों बाजू से रापेशा को थामा था। मैं यहाँ कैसे आया? परसों शाम को कोई गाड़ी तुझे अरकम के दरवाजे पर फेंक गई थी, तब से तू बेहोश था। इसने एक लम्हे को सोचा, शायद शेर दिल खान को इसकी बेगुनाही का यकीन आ गया। वो बहुत थकावट महसूस कर रहा था, तभी इसने सर तकिए पर रखकर आंखें मूंद ली थी। अम्मा, हम अरसम बा को आप ही का क्या बताएंगे? अमन शाह ने भाई के कमज़ोर से चेहरे पर नज़र डाली थी। कुछ नहीं बोल देंगे कि सैलाब में बह गई थी, भूल कर भी कोई इस मनोज का जिक्र नहीं करेगा, वो हमारे लिए मर गई है। सुना तुमने? राबेशा ने मंसूर शाह की तरफ देखते हुए बोला था। मेरे बेटे पर इसका शायर भी पढ़ने दूँगी कि वो इसके गंदे वजूद से अपने हाथ रंगे। मुझे बहुत मुश्किल से अपना बेटा मिला है, मैं इसे खो नहीं सकती। आसिफ इसकी एक ही बहन है तुम। बस सामन शाह मर चुकी है। वर्षम के सोए हुए वजूद पर नज़र डालकर वार्ड से बाहर आई थी और बाकी सबको भी अपने फैसले में शामिल किया। वो सब इसी बात पर मुत्तफिक थे सवाए अरगम शाह के। इसकी नज़र में बसंत की शादी इतना बड़ा जुर्म नहीं थी, जबकि वो खुद भी इसी बीमारी का शिकार थी। आज वो घर आया था। अम्मा, सामन कहाँ है? मुझे लगा घर पर होगी, मगर वो तो यहाँ भी नहीं है। कहाँ है सामन? वो बेटा, जिस दिन तुम गायब हो गए थे, इस दिन गांव में सैलाब आ गया था, तो वो पानी के साथ ही बह गई थी। हम इसे बचा नहीं सके। राबेशा ने झूठ ही पल्लों से आंखों के सोते खुश्क किए थे, जबकि अरसम शाह पे तो ज़मीन आसमान घूम गए थे। नहीं, ये नहीं हो सकता। सामन मर नहीं सकती, वो नहीं मर सकती। वो अपने होश खो रहा था। गुड मॉर्निंग माय लव। वो विंडो के पर्दे सरका रहा था। जल्दी उठो, कितना सोती हो, अभी तक आदत नहीं की तुम्हारी। उसके माथे पर आए बाल हटाकर इसे नरमी से सहला रहा था। नाश्ता आ गया है, अब पेट में चूहे नाचने लगे हैं। यार, मैं तो बहुत सुबह नाश्ता करने का आती हूँ। वो उठकर अपने बाल समेटने के लिए कैचर उठाने लगी थी कि मीर शाह ने की आंखों में धनक के सब रंग उतर आए थे। इसने लंबी सांस ली और नाश्ता डब्बों में से प्लेट में डालकर इसका वेट करने लगा था। और यार, आज भी तुम इतना टाइम लगाती हो। मानता हूँ कि बाथरूम तुम्हें बहुत पसंद है, कि जनाब को तन्हाई मिल जाती है अपने हुस्न का मज़ीद निखारने की, मगर मेरे जैसे कमज़ोर दिल आपके पहले से ही घायल हैं। अब क्या बच्चे की जान लोगी? वो अपने दिल पर हाथ रखकर कराया था और कुरुतुलैन की हंसी छूट गई थी। तुम भी बस ब्लश कर गई थी, अब तुम शर्माना शुरू कर दो। वो इस नाजुक से दिल पर इतने तीर मत चलाया करो। नाश्ता शुरू करो। कल तुम्हारा आशिक मजनू खाली पेट ऊपर नहीं जाना चाहता। क्या फरिश्ते टाइम से खाना देते भी हैं कि नहीं? इसलिए जल्दी करो। वो नाश्ते पर झपट पड़ा था, जबकि कुरुतुलैन इसे देखती मुस्कुरा रही थी। तुम कभी नहीं सुधरोगे मीर। उफ, मेरा एक बार फिर से कहना। क्या मीर, तुम्हारे मुंह से अपना नाम सुनकर लगता है कि जैसे मैं कोई शायर हूँ? उफ, अल्लाह बस करो मीर। ओके, जैसे तुम्हारी मर्जी, लेकिन तुम्हारा सरप्राइज़ तैयार है। अच्छा, क्या है? किधर है वो? बेसब्री हुई थी। हाँ, बस दिखाता हूँ। वो इसकी आंखों पर हाथ रखते हुए लाउंज में लाया था, जहाँ मेज़ पर बड़े जल मिलाते हुए जोड़े को देखकर वो दंग रह गई थी। इससे पहले कि वो कुछ बोलती, वो मुंह पर हाथ रख के बाथरूम की जाने भागी थी। शामिर दंग सा रह गया था, इसे क्या हुआ? और वो वही हुआ था जिसकी वजह से वो घर से भागी थी। वो अपने मुंह पर हाथ रख के बाथरूम जाते देख रहा था। इसके हाथों की गिरफ्त ढीली पड़ी थी। वो नीचे जा गिरा था। वो नीचे बैठ गया था। अपने अंदर के दर्द को रोक नहीं पा रहा था। इसको क्या बोलेगा? कौन सी तसल्ली दे? इसका गम कम होगा। वो बेआवाज़ रोने लगा। शिकवा किससे करता? किसके हाथों अपनी मोहब्बत का लहू ढूंढता? इसकी मोहब्बत जो संभाल कर रखता रहा, वही बरहना दुनिया के कोड़े खाने जा रही थी। कौन सा दर्द था जो वो सह नहीं पा रहा था? कितनी देर वो वही रोता रहा। इसे सब कुछ याद आ रहा था। इसने पहली बार एनी को देखा था। सफ़ेद फ्राक में बारबी डोल रख रही थी। बगल में गेंद दबाए अपनी पोनी हिलाते हुए गाड़ी से उतर रही थी। जब वो अपने मामू और कज़न को गेट पर रिसीव करने आया था, वो जल्द से जल्द यहाँ से भागने के लिए फुट रहा था। तब इसने इस परी को देखा था।
تو نہ صرف گھر میں بلکہ زندگی میں بھی دبے پاؤں چلی گئی تھی۔ وہ سارا دن اس پری کو نہلاتا رہا تھا، اس کا ہر کام خود کرتا، اس کی ہر خواہش پوری کرتا۔ اتنے سارے بھائیوں کی بہن تھی اس لیے اور کسی بھائی کو نہیں بولتی، اسے میر کہہ کر بولتی تھی۔ وہ اپنے نام کی خوبصورتی کو اس کے منہ سے بار بار سننا چاہتا تھا۔ دونوں بڑے ہو گئے تھے، دوستی ایک یکجان ہو گئی تھی اور سب کی نظروں میں بھی آتی جا رہی تھی۔ وہ مزید قریب ہوتے جا رہے تھے، کئی کئی دن ماموں کے گھر پایا جاتا تھا۔ ممانی بھی محبت میں کمی نہیں آنے دیتی تھی، اس کا اب ہر دن ہر پریانی کی سوچ میں شروع اور ختم ہوتا تھا۔ محبت دونوں دلوں میں ہو کر آنکھوں میں دکھائی دینے لگی تھی۔ لڑکی کی نیلی آنکھیں، گہرا سمندری رنگ، وہ اس میں ڈوبتا چلا گیا تھا۔ زندگی اتنی حسین تھی، میر کو اندازہ نہ تھا۔ دن گزرتے جا رہے تھے، دونوں ایک دوسرے میں مگن ہوتے جا رہے تھے۔ یونیورسٹی ساتھ ساتھ، گھر بھی ساتھ ساتھ، 24 گھنٹے میں بس سونے کے ٹائم رابطہ نہیں ہوتا تھا، ورنہ یہ عالم تھا۔ اب نیند بھی ثانوی ہو گئی تھی۔ شروع کی محبت پانی کے ابال جیسی ہوتی ہے، گرم، تیز زوردار۔ محبت کو ہلکی آنچ پکنا چاہیے، جبھی دیر تک پاتی ہے۔ وہ جانے کب تک سو رات تک سوتی رہی۔ خود پر بہت سارا پانی گرتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ اٹھو، شیردل دھاڑا تھا، تمہیں نیند آ رہی ہے؟ کہ سناٹے دار تھپڑ پڑا۔ وہ دور جا گری تھی، اس کے حواس ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ شیردل کا بھاری ہاتھ اس کے گال پر جلا کر رکھا تھا۔ اٹھو، تمہارے بھائی کی وجہ سے ہم پر قیامت گزر رہی ہے۔ اور ابھی بھی حواس میں نہیں تھی، ایک تھپڑ نے ہوش میں لایا۔ وہ بیڈ سے زمین پر آ رہی تھی، شیردل کے ہاتھ چاپے کی طرح اس کے جسم کو ریشہ کر رہے تھے۔ وہ اس کے ساتھ نسلوں کی زبان سے بہنے ڈیر کر رہا تھا۔ اتنا وحشیانہ سلوک تھا کہ اسے لگا کہ اس کی روح ساتھ چھوڑ گئی ہے۔ رچرڈ اپنے نام کی پکار پر بوتل کے جن کی طرح حاضر ہو گیا تھا۔ اٹھاؤ، اسے یہ مرنی نہیں چاہیے جب تک ہمارے انتقام کی آگ کا سڑ نہ ہو جائے۔ وہ اس کے خاندان سے ہی ہوگی، لے جاؤ اسے۔ زوردار ٹھوکر بے ہوش سامن کے پیٹ میں مار کر نکل گیا تھا۔ کتنی دیر وہ ٹھنڈے فرش پر پڑی رہی تھی، اس کی کس نے مدد کی وہ نہیں جانتی تھی۔ سارا جسم درد سے بھرا پڑا تھا۔ یا اللہ، اتنی بربریت سہ کر بھی میں زندہ ہوں، مری کیوں نہیں؟ مگر موت کو بھی اسے حساب چکانے تھے۔ رچرڈ دونوں ہاتھ باندھے کھڑا تھا، کچھ نہیں بول رہا تھا۔ ایک صاف پانی کا قطرہ آنکھ سے نکل کر تکیے میں جذب ہو گیا تھا۔ بھائی، کھانا لگ گیا ہے۔ ہلکی سی دستک دیکھ کر اندر آئی تھی۔ کمرہ خالی، بیڈ پر شکن، ہر طرف چیزیں بکھری اور چیزوں کے ساتھ اس کا بھائی بھی بکھرا ہوا۔ وہ جانتی تھی کہ وہ اس وقت کہاں ہے۔ وہ بالکنی میں آئی، وہ فریم کو سینے سے لگائے بیٹھا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ کس کی تصویر ہوگی۔ بھائی، ارسم شاہ نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا تھا۔ بھائی، آپ ہی یاد آ رہی ہے؟ وہ سامن شاہ کی تصویر لیے کھڑا تھا، کل سے بہت تکلیف میں تھا، خواب میں بھی اسے دیکھا، منہ سوجا ہوا تھا۔ بھائی، ایسا نہ بولیں پلیز۔ وہ جلدی سے رخ موڑ کی تھی۔ بھائی، امی بلا رہی ہیں، جلدی آ جائیں۔ اس نے اپنی اس بہن کو دیکھا جو سامن شاہ سے بہت ملتی تھی، اس کا یکدم دل بھر آیا تھا اور اسے اپنے ساتھ لگا لی۔ اس کو آنسو بہانے کا موقع مل گیا تھا۔ وہ اکثر سوچتا، یہ آنسو نہ ہوتے دل درد سے بھر جاتا، اللہ کا احسان ہے، درد کے نکلنے کا راستہ بنا دیا، دل کو کچھ قرار آ جاتا تھا۔ آج یونیورسٹی میں کلچر ڈے تھا، ہر طرف مسکراہٹیں، لڑکے لڑکیاں اپنے ثقافتی لباس میں کپڑوں میں مصروف تھے، مگر ایک چہرے کی مسکراہٹ غائب تھی۔ وہ سفید شلوار قمیص میں ایک کونے میں بیٹھا سب کو آتا جاتا دیکھ رہا تھا۔ ارقم شاہ، کسی نسوانی آواز پر اس نے چونک کر دیکھا تھا۔ آپ ارقم شاہ ہیں نا؟ جی، آپ کے دوست کلاس روم میں آپ کو بلا رہے ہیں۔ میرے دوست؟ وہ نہ سمجھی کے عالم میں اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ اٹھا اور کلاس روم کی جانب بڑھ گیا۔ اسی سوچ میں وہ کال بھی کر سکتے تھے، یہ لوگ یہاں چھپ کر کیا کر رہے ہیں؟ کہیں پھر سے کوئی پروگرام تو نہیں بنا دیا؟ وہ سوچتا جا رہا تھا۔ وہ کلاس کے دروازے کو دھکیلتے ہوئے اندر آیا۔ کلاس خالی تھی، حد ہے مزاح کی بھی۔ وہ واپسی کے لیے مڑا ہی تھا، تب ہی نوری کو اندر آتے دیکھا تھا۔ ایک پل میں ساری پلاننگ سمجھ گئی تھی۔ انہوں اس سے پہلے کہ کوئی اسے اندر بند کرتا، وہ دروازے تک لپٹ کر گیا تھا۔ چند قدم کی دوری تھی، دروازہ بند کر دیا گیا تھا۔ وہ دونوں ہاتھوں سے دروازہ پیٹ رہا تھا۔ کھولو دروازہ ورنہ زندہ کاٹ دوں گا۔ وہ پاگلوں کی طرح شور اور لاک ہاتھ سے گھما رہا تھا، تبھی باہر سے دروازہ کھولنے کی آواز آئی تو اس کی جان میں جان آئی تھی۔ یار، اب اس کے منہ میں الفاظ ہی تھے۔ وہ ارقم شاہ سمران پر ٹوٹ پڑا۔ تب وہ دوستوں نے چھڑوایا تھا، ہم تو مذاق کر رہے تھے۔ مذاق تھا؟ کسی کی عزت مذاق ہے؟ یار، ہم نے سوچا تم اس سے بات کر سکو گے۔ بات؟ تجھے پتہ ہے کیا کرنے چلا تھا؟ شٹ اپ، اب بولنا نہیں ایک لفظ بھی۔ ارقم شاہ نے انگلی اٹھا کے اسے وارننگ دی تھی، مجھے شکل نہیں دکھانا اپنی، دفعہ ہو جاؤ یہاں سے۔ وہ واپس روم کی طرف آیا تھا جہاں وہ کھڑی تھی۔ دروازہ بند ہو جاتا تو اس کے آگے وہ سوچ نہیں پائی تھی۔ یا اللہ، نوری، ہاں سب ٹھیک ہے، چلو یہاں سے۔ اس نے اس کا ہاتھ تھام کر باہر لے جانا چاہا تھا۔ اس نے اپنا ہاتھ چھڑوایا تھا۔ چھوڑو مجھے، یہ سب تمہاری وجہ سے ہو رہا ہے۔ نوری کا ہاتھ اٹھا تھا اور ارقم شاہ کے چہرے پر نشان
چھوڑ گیا تھا۔ بھیڑیا درندے، کیا سوچ کر تم نے یہ حرکت کی تھی؟ تم میرے ساتھ فلاں جانور کہ وہ چیخ رہی تھی، ساتھ رو رہی تھی، تم نے مجھے منہ دکھانے کے لائق نہیں چھوڑا۔ گھٹیا حرکت کرتے شرم نہیں آئی؟ ایک بار تو سوچ لیتے، میں بھی کسی کی بیٹی ہوں۔ خاموشی سے دیکھ رہا تھا، ایک لفظ نہیں بولا۔ اپنی صفائی میں غلطی اس کے دوست کی تھی اور یہ پھنس گیا تھا۔ اسے سخت افسوس تھا۔ یہ حرکت پر میں تمہیں خرید لوں گا۔ محبت بھی خریدی جاتی ہے کیا؟ خریدے بیچنے جسم جاتے ہیں، دل نام کا لوتھڑا ہی بچتا ہے جو زندگی ہونے کی نشانی اور کچھ نہیں۔ ارگم، ہم 6 بہنیں تھیں، 3 بک چکی ہیں، اب میری باری ہے۔ مجھ سے بڑی کے پاؤں میں لنک ہے، اس لیے اس کا نہیں ہو سکتا۔ وہ ابھی تو بہت سستے داموں میں بکے گی۔ ارگم شاہ، میری آنکھوں میں وہ خواب نہیں سجاؤ جن کی تعبیر نہ ہو۔ میں خوابوں کی ٹوٹی کرچیاں ہوتے جی نہیں پاؤں گی۔ چلے جاؤ، میری زندگی سے چلے جاؤ، مجھے پانے کی خواب مت دیکھو۔ وہ بولتے ہوئے کمرے سے نکل گئی تھی۔ نہیں، میں تمہیں کسی قیمت پر نہیں کھو سکتا۔ تمہیں میرے علاوہ کوئی دیکھے گا بھی نہیں۔ چھونا تو بہت دور کی بات ہے۔ ارگم نے خود سے عہد کیا تھا۔ ہر انسان دنیا میں اپنی قسمت لے کر پیدا ہوتا ہے۔ کسی کو بچپن سے جوانی نہیں ملتی، کسی کو جوانی سے بڑھاپا، کسی کی موت ہوا کے جھونکے جیسی، کسی کی موت اتنی دردناک تکلیف کہ روح بھی پناہ مانگ لے۔ اس کی قسمت میں جو بھی ہوتا ہے اسے مل جاتا ہے اور مل کر آتا ہے۔ اس کی زندگی کو بھی چلتی سانسوں کے ساتھ قبر میں اتار دیا گیا تھا۔ وہ چڑھ لیٹی بے جان وجود کی طرح پنکھے کو گھور رہی تھی۔ شاہ میر دوبارہ کمرے میں نہیں آیا تھا۔ زندگی نے ان دونوں کو ایسی بند گلی میں لا کر کھڑا کر دیا تھا کہ نہ تو وہ باہر نکل سکتی تھی، نہ ہی بھاگ سکتی تھی۔ اپنی مشکلات کالے گھور اندھیرے کی طرح انہیں نگلنے کو تیار منہ کھولے کھڑی تھی کہ وہ کب کوئی ایسا قدم اٹھائے کہ دنیا کے ساتھ وہ خود کو بھی فنا کر لے۔ کھارے پانی کا ایک بے مول قطرہ لڑکھ کر تکیے میں جذب ہو گیا تھا اور پتھرائی ہوئی آنکھیں تھک گئی تھی۔ وہ کب تک سوتی رہتی، اسے بالکل خبر نہیں ہو سکتی تھی۔ پورا کمرہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ قبر جیسی ٹھنڈک اور اندھیرا اس کا جسم پڑا مردہ کی طرح اکڑ گیا تھا۔ اٹھنے کی کوشش کی مگر جسم کے بے تحاشا اکڑاؤ نے منہ سے چیخ نکال دی تھی۔ تبھی دروازے کی ناپ کھلنے کی آواز اس نے سنی تھی مگر مڑ کر نہیں دیکھا تھا۔ شاہ میر اندر آیا تھا۔ جیسے ہی اس نے سوئچ بورڈ پر ہاتھ مارا تھا، کمرے کا چپا چپا مرکری لائٹس کی روشنی میں نہا گیا تھا۔ اینی، وہ بھاری آواز میں اس کے کانوں سے ٹکرائی تھی جو اس کی زندگی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ وہ اتنی بھاری آواز کیوں ہے۔ مسلسل روتا رہا تھا میر۔ اس کی خود کی آواز مسلسل رونے سے بیٹھ گئی تھی، گلے میں خراشیں پڑ گئی تھی۔ اس نے اٹھنے کی کوشش کی مگر بے سود بخار نے ان کوششوں کو ناکام بنا دیا تھا۔ شاہ میر نے جیسے ہی اس کی پیشانی کو چھوا تھا، جیسے جلتے ہوئے کوئلے کو ہاتھ ڈال دیا ہو۔ میر، وہ اٹھنے کی کوشش میں ہلکان ہو رہی تھی جبکہ بخار نے جسم سے تمام تر ہمت نچوڑ دی تھی اور بخار کی شدت سے بار بار سر پٹک رہی تھی۔ شاہ میر اس کی حالت دکھ بے بسی کی انتہا پر کھڑا ہوا دیکھ رہا تھا کہ وہ فون کر کے ڈاکٹر تک کو نہیں بلا سکتا تھا کہ سکندر حیات کے آدمی بآسانی ان تک پہنچ جاتے کہ اس کا فون ٹریس ہو رہا تھا۔ میر کی گمشدگی نے انہیں حرکت میں لا دیا تھا۔ فون آن ہوتے ہی وہ پکڑ لیے جاتے اور وہ اینی سے دور جانے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ پہلے ہی کوما کی نکاہت، اب یہ بخار کی شدت نے اینی کو نچوڑ دیا تھا۔ اس کی حالت بگڑتی جا رہی تھی۔ کافی دیر وہ اپنی کن پٹی کو مسلتا رہا، پھر ٹھنڈے پانی کی پٹیوں کا سوچتے ہوئے تیزی سے کچن کی جانب گیا تھا جہاں سے چند گولیوں اور پٹیوں کو لیے واپس آیا۔ اس کے ماتھے پر رکھنے لگا۔ جانے کتنا وقت بیت گیا تھا اسے یہ سب کرتے ہوئے۔ صبح کے اذہار ابھی نمودار بھی نہیں ہوئے تھے جب اینی کے بخار کا زور ٹوٹنا شروع ہوا تھا۔ بار بار اسے پانی کے چھوٹے چھوٹے گھونٹ پلا رہا تھا۔ اس کا اپنا سر درد سے پھٹ رہا تھا۔ خون کی گردش اتنی تیز تھی کہ اسے بہتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ بنا کسی تکلیف کی پرواہ کیے وہ اپنی زندگی کو آغوش میں لیے ہوئے تھا کہ اس کی محبت تکلیف میں تھی۔ اینی پرسکون سو چکی تھی اور میرے سر بیڈ کی ٹیک پر رکھے سوچ رہا تھا کہ زندگی جب تک ماں کی گوش میں ہوتی تھی کتنی پرسکون ہوتی تھی۔ جیسی ماں کی گوش دنیا داری میں بدلتی ہے، ہر قدم پر امتحان دینا پڑتا ہے۔ دنیا کی ہر انسان اپنی جگہ ایک جنگ لڑ رہا ہے، کوئی بقا کی، کوئی فنا کی، کوئی وفا کی، کوئی جزا کی، کوئی ہوش کی تو کوئی مدہوشی کی۔ اینی، کیا ہوا ہے تمہیں؟ اٹھو، لو پانی پیو۔ گلاس اس کے منہ سے لگاتے ہوئے شاہ میر نے جیسے ہی اس کے سر کے نیچے رکھ کر اسے اٹھانا چاہا، وہ بلک کر اس کے گرم آغوش میں چھپ کر سسک پڑی تھی۔ آنسوؤں کو راستہ مل گیا تھا مگر یہ شاہ میر کے سینے پر سل سے بھاری تھے کہ وہ کسی طور ان کا دعویٰ نہیں کر سکتا تھا، تو اسے کھل کر رونے دیا تھا۔ میر، تمہیں پتہ ہے میرے ساتھ کیا ہوا ہے؟ میر، میرا قصور تھا؟ بتاؤ نا میر، کیوں میرے سے یہ سارے خواب ٹوٹے؟ میں ہی کیوں؟ میر، ان سوالوں کا جواب کون دے گا؟ میرے سگے رشتوں نے میرا یقین نہیں کیا، میں نے کسی کے ساتھ منہ کالا نہیں کیا، میرے ساتھ زیادتی ہوئی، گلے کے درد، بخار کی تپش اور توڑ پھوڑ کے باوجود مسلسل ہو رہی تھی۔ میر، میرے سگے چچا نے میرے ساتھ زیادتی کی، کسی بھی رشتے کا خیال کیے بنا انہوں نے مجھے رون ڈالا تھا۔ بتاؤ میں کس کا گربان پکڑوں؟ اس باپ کا جو اپنے شیطان سے سگے بھائی سے مجھے تحفظ نہ دے سکا، ان بھائیوں کا جنہوں نے خود سر بازار مجھے ننگا کر دیا۔ بتاؤ میں کس کے ہاتھوں اپنی عزت
تار تار عزت کا بے گورو کفن جنازہ دیکھوں میرے سارے خواب ٹوٹ گئے. میں ان کی بیٹی جیسی تھی جیسی نہیں بیٹی ہی تھی. بھتیجی اور بیٹی میں کیا فرق ہوتا ہے بتاؤ نا. کوئی فرق نہیں ہوتا. میرا قصور کیا تھا. وہ رو رو کر دہائی دے رہی تھی. شامیر کا فولادی سینہ موم کی طرح قطرہ قطرہ پگھل رہا تھا کہ وہ اس دنیا کے بڑھتے ہوئے گناہوں کے نیچے آ کر کہیں کب دب کر مر جائے. کب اللہ پاک ستاروں کو حکم دے کے ایک دوسرے سے ٹکرانے کا. کب قیامت آئے اور کب وہ اس ظالم سفاک انسان کا گریبان پکڑ سکے اور اپنی معصوم محبت کے قطرہ کا حساب لے سکے. وہ انسان صرف اینی کا چچا ہی نہیں اس کا پھوپھا بھی تھا. اس کی سگی پھوپھو کا مجازی خدا جو اس سفاکیت کو دیکھنے سے پہلے ہی آنکھیں موند چکی تھی. کاش پھوپھو آپ نہ مرتی. کاش پھوپھو آپ کے شیشے جیسے دل والا بیٹا آج آپ کو اپنا دل کھول کر دکھاواتا. امیر کا دل درد سے پھٹ رہا تھا جس کی آنکھوں کا ایک آنسو آپ کی راتوں کی نیند حرام کر دیتا تھا. اس کی آنکھیں سمندر ہو گئی ہیں. توڑ دیا سب نے مل کر اس شامیر کو. اس کی محبت کو سر عام نیلام کر دیا. یعنی رو رو کر تھک چکی تھی یا شاید بخار کی نکاہت میں وہ نیم گنودگی میں تھی. تبھی وہ اپنی متاع جان کو واپس تکیے پر لٹا کر سامنے صوفے پر ڈہ گیا تھا. دماغ اور جسم چور چور ہوئے پڑے تھے. ارقم شاہ کے سیمسٹر ہو چکے تھے. یونیورسٹی سے فراغت کے بعد کئی اسٹوڈنٹ اپنے گھروں کو جا چکے تھے. جو واپس نہیں گئے تھے وہ ٹرپ پلان کر رہے تھے کہ ناران کا گارڈن ایریاز کا ایک چکر لگانا چاہیے. پڑھائی کے بعد دماغ کو فریش کیا جا سکے. یہاں کچھ ایسی یادیں بنائی جائیں جو اس وقت کے بعد ایک سہانا خواب بن کر تاحیات ساتھ رہیں. وہ گھر نہیں جانا چاہتے تھے کہ اس کے ماں باپ نے جو زیادتی اس کی بہن سے کی تھی وہ ان سے پوری طرح بدظن ہو چکا تھا. زامن شاہ کی یاد اسے بہتر ستاتی تھی. بہنیں ماں بن کر چار لاٹ اٹھائے تھے. اب جانے کن حالات میں تھی کہ عورت کا گھر اور مقام سسرال میں تبھی بنتا ہے جب مکے کی طرف سے ٹھنڈی ہوائیں آتی رہے. اور سامن شاہ کا مکہ اس کے قبر بن چکا تھا. ابھی اس کی چھوٹی بہن امن شاہ کو وہ خود سے بہت قریب کر چکا تھا. دن میں کئی بار فون کر کے اس کی خیر و عافیت پوچھتا تھا کہ اسے لگتا تھا کہ وہ ایک سے تو محروم ہو چکا ہے. دوسرے کو کھونے کا ڈر دن بہ دن اس کے اندر ضربہ کرتا جا رہا تھا. وہ واپس جانا بھی چاہتا تھا اور نہیں بھی. اسی کشمکش میں مہینہ گزر چکا تھا. ارسم شاہ کا فون بھی آیا اور ریسیو کرنا چھوڑ چکا تھا. کالے پانیوں کی سزا اسی کی وجہ سے اسے ملی تھی کہ شیردل اسے بیسٹ فرینڈ کا بھائی تھا. نہ وہ اس کا دوست ہوتا نہ ہی وہ شیردل سے مل کر اتنا بڑا قدم اٹھاتی. وہ ہر پل غصے کی آگ میں خود کو جلتا ہوا محسوس کر رہا تھا. ٹرپ پر جانے کے لیے پوری بس تیار ہو چکی تھی. شام کو انہیں نکلنا تھا اور وہ پوری تیاری کے ساتھ وہاں سے نکلا تھا. جاڑے کی سردی تو پنجاب کو اپنی لپٹ میں لے رہی تھی. وہاں تو شدید برف باری ہو رہی تھی. موٹی جیکٹ کمبل ٹینٹ ہر چیز کی تیاری 6 لڑکوں کے گروپس میں ہوئی تھی. وہ سب شام کو بیٹھے تھے. گروپ میں 3 لڑکے اور 2 لڑکیاں تھیں اور سب ہلا گلا کرتے ہوئے اپنی منزل کی جانب رواں دوا تھے. اسلام آباد کے لوگ خاموش طبیعت اور خاموشی پسند لوگ جن کے گھروں کی دیواریں 4 فٹ کی ہو کر بھی آس پاس انجان تھے کہ ایک آواز تک نہ آتی. انہی دنوں کی سردیوں کی صبح ویران و شام اداس سی تھی. آس پاس خاموشی کا بے طرح کا راج تھا اور وہ خود کب کا خاموش ہو چکا تھا. اماں ابا اپنے کمرے تک محدود ہو کر رہ گئے تھے. صرف کھانے کے ٹائم باہر آتے. امن شاہ پوری طرح گھر کی ذمہ داری میں مگن تھی. دونوں بھابھی اپنی اپنی فیملیز کے ساتھ شہر ٹریول کرتی رہتی تھی. مگر جب بھی آتی تھی امن شاہ کے کردار کو ریکھتی رہتی تھی. تب امن شاہ محتاط رہتی تھی کہ چھوٹی سی غلطی بھی سے اور اماں ابا کو بھاری پڑ سکتی ہے کہ وہ پہلے ہی شرمندہ رہتے تھے. گھر میں دعوتوں کے سلسلے اکثر چلتے رہتے. وہ ہر طرح سے پیش رہتی تھی کہیں بھائیوں کے ماتھے پر کوئی شکر نہ آ جائے اور وہ ذمہ داری کا تانا نہ مار دے. اکیلے ماں باپ 10 بچوں کو پال لیتے ہیں. بس 10 بچے مل کے بھی 2 ماں باپ کو نہیں پال سکتے. سکون صرف اس بات کا تھا کہ ارسم شاہ نے کپڑے کا کاروبار شروع کیا تھا کہ مزید کسی پر بوجھ نہ بن سکے. اور امن شاہ اس کی فیکٹری میں بننے والے ڈیزائن خود تیار کرتی تھی. وہ دونوں بہن بھائی کافی مگن اور مصروف ہو چکے تھے اور کسی طور پہ اپنا ذہن بٹا سکتے تھے. انہیں سلیمان شاہ سے چھوٹے قمر شاہ اور رحمان شاہ کی شادی کی تقریب میں جانا تھا جہاں سب لوگ گھر والوں کو مدعو کیا گیا تھا. اماں ابا نے سب کو جانے کو بولا تھا تو گھر میں اسی شادی کی تیاریاں چل رہی تھی. شادی سے 1 ہفتے پہلے وہاں جانا تھا مگر اب ان کے ساتھ جانا نہیں چاہتا تھا. امن شاہ کے بے حد اصرار پر وہ شادی کے دن پہنچنے کا وعدہ کر بیٹھا تھا. دونوں بھابیاں بچے اماں سب گاڑی میں اسلام آباد سے ملتان جانے کے لیے نکل پڑے تھے. جاڑے کے دنوں میں شدید دھند نے ہر طرف گھیراؤ کیا ہوا تھا. سارے بچوں کو جرسے اور دستانوں کے ساتھ مکمل طور پر پیک کیا گیا تھا. عورتیں بھی گرم شالز میں لپٹی ہوئی تھیں. انہی ساری باتوں میں وقت گزرنے کا احساس بھی نہیں ہوا تھا اور وہ لوگ 14 گھنٹے کا سفر کر کے ملتان پہنچ گئے تھے. تم میری بہن سے بات کرتی ہوئی مجھے نظر نہ آؤ. تمہارا سایہ بھی اس پر برداشت نہیں کروں گی. سمجھے وہ حلق کے بل اس پر گرایا تھا. زامن
یک لخت کام پہ رہ گئی تھی۔ جی جی، شیر دل کے ہاتھ میں اس کا جبڑا تھا، جیسے وہ اس سے اتنے زور سے دبوچے ہوئے تھا کہ سامن شاہ کا پورا وزن تھام رکھا تھا۔ اگر وہ اس کو چھوڑتا تو وہ سیدھی بالکنی سے باہر گرتی۔ سمجھی کہ نہیں؟ سمجھ گئی وہ، دور رہنا اسی میں تمہاری بھلائی ہے۔ وہ اسے پیچھے کی طرف دھکیل کر خود بیڈ پر بیٹھ گیا تھا۔ گھر میں شادی کی تیاریاں ہونی شروع ہو گئی تھی۔ میں نہیں چاہتا کہ کسی کے سامنے بھی تمہاری عزت اتار کر رکھ دوں، تو تمہیں خود بچنا ہوگا۔ اگر سر اٹھا کے یہاں رہنا ہے تو تمہیں تو وہ جو اپنا سانس بحال کرنے کو لمبی لمبی سانس لے رہی تھی، آنکھوں میں چھائی دھند کے باہر اس نے اپنے مجالسی خدا کو دیکھا تھا۔ دفعہ ہو جاؤ میری نظروں کے سامنے سے، اپنی منحوس شکل گم کرو، لائٹ بند کرو، سونا ہے مجھے۔ وہ خود پر کمبل لیتے ہوئے آنکھیں موند گیا تھا۔ سامن شاہ نے پھرتی سے بتیاں بجھا دی تھی اور خود وہ چینجنگ روم میں دبے پاؤں میں جا کر رونے لگی تھی۔ کیا کیا درد تھے جو گرم گرم سیال پانی کے قطروں کی طرح بہہ جا رہے تھے۔ کس کس کی یاد نے بھی حال نہیں کیا تھا اسے؟ اتنے دنوں میں وہ کتنی موت مری تھی، اتنی ذلت وہ کیسے برداشت کرتی، جس نے ہر طرف سے عزت ہی پائی تھی۔ کیسی قسمت تھی نا اس کی۔ سنیے جی، سامن شاہ کے الفاظ اتنی مشکل سے نکلے کہ وہ بمشکل ہی سن سکا تھا۔ حالات کی تیز بہتی ہوئی دھار لمحے میں تھمی تھی۔ جیسے ہی اس نے سگریٹ والا ہاتھ اٹھایا، سگریٹ کا شعلہ تیز ہوا سے شیر دل کے سینے پر آ کر گرا تھا۔ وہ تیزی سے اٹھ کر بیٹھا ہی تھا کہ سامن شاہ لپٹ کر اس کے قریب ہوئی تھی اور ہاتھوں سے سگریٹ کو شیر دل کے سینے پر سے جھاڑنے لگی تھی۔ جلا تو نہیں نا کہیں؟ وہ بے قراری سے وہ پونکے مارتی ہوئی پوچھ رہی تھی۔ جیسے ہی وہ اٹھی، وہ جھٹکے سے واپس بیٹھی۔ اس کے دونوں ہاتھ شیر دل کے ٹھنڈے ہاتھوں تلے دبے ہوئے تھے۔ شیر دل نے اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیے اپنے سینے پر زور سے کھینچا تھا۔ ایک سسکاری سی سامن شاہ کے لبوں سے نکلی تھی۔ شیر دل نے اس کے جھکے ہوئے سر کو دیکھا تھا۔ اس کے دونوں ہاتھوں کو وہ اپنے ہونٹوں تک لے گیا تھا، اس کے ہاتھوں کی نرمی ہونٹوں کے راستے اپنے اندر اتار رہا تھا۔ بے قراری سے قرار کے لمحے مختصر نہ تھے کہ ان لمحوں کی چاہ نے صدیوں کا انتظار کروایا تھا۔ یوں ہی تو نہ ملے تھے۔ یہ لمحے محبت نے اپنا آپ بھی منوا لیا تھا۔ کم سے زیادہ کی چاہ ہوئی تھی اور اسے اپنی جانب ہلکا سا جھٹکا دیا اور وہ بے توازن ہوئی لڑک کر اس کے اوپر گری تھی، جیسے وہ نرمی سے سنبھال چکا تھا۔ ہوا کی سبک روانی لمحوں میں آندھی کی طرح تیز ہوئی تھی اور روح اور بدن کے خزاں رسیدہ پتوں کی طرح بوسیدہ سے خیالات کو اپنے ساتھ بہا لیے جا رہی تھی اور خوشبو خواہشوں کا تمناؤں کا ایک جہان پیچھے چھوڑتی جا رہی تھی۔ دل و دماغ ایک نقطے پر منجمد ہوئے سمٹتے چلے جا رہے تھے۔ چاروں طرف سرمئی بادلوں نے وادی کو گھیر رکھا تھا۔ سورج کی کرنوں نے بھی دھند اور بادلوں سے ضد لگا لی تھی۔ وہ اگر راستہ نہ بھی دے تب بھی وہ زمین تک ضرور پہنچیں گے۔ ان تینوں کی آنکھ مچولی جاری تھی۔ پہاڑوں کے درمیان خوبصورتی سے مزے گرے وہ سفید ماربل سے بنا ہوا شاندار محل، جس کے چاروں طرف جنگل کے بڑے بڑے درخت کی پہرہ داری تھی، ایک الہی سا منظر تھا۔ لان سفید پھولوں سے بھرا ہوا تھا، چھوٹی چھوٹی جالی دار پردوں سے ٹمٹماتی لائٹس منظر میں یوں لگ رہے تھے جیسے کسی نے پردوں کے پیچھے ننھے ننھے جگنو قید کر دیے ہوں۔ ہوا کے دوش پر پردے یہاں وہاں اڑ رہے تھے۔ سفید میز کو کور کیا ہوا تھا، کرسٹل کے پھولوں کے بھر بھر کر موتی کے پھول اور کینڈلز جلائی ہوئی تھی۔ بارات کی سب تیاری مکمل ہو چکی تھی۔ جہاں ہر سو خوشیاں اور مسکراہٹوں نے ڈیرا ڈال رکھا تھا۔ اپی جان الیکٹرک ویل چیئر پر یہاں سے وہاں خوشی سے پھر رہی تھی۔ ان کی دونوں نواسیاں اب اپنے گھروں کی ہونے والی تھیں۔ کون سی ایسی تیاری نہیں تھی جو انہوں نے نہیں کی تھی۔ راز پر کھڑا وہ سگریٹ کی کش لے رہا تھا۔ سامن شاہ کے ساتھ گزری ہوئی رات نے دل و دماغ کی ساری حبس غائب کر دی تھی۔ اسے جو محبت سامن شاہ سے تھی وہ اس کا اظہار کبھی نہیں کر سکا تھا، مگر گزری رات کے ہر لمحے میں وہ اس سے اپنی پوشیدہ محبت کی داستان سناتا رہا تھا۔ بارات آنے میں ابھی وقت تھا۔ سامن شاہ نیچے سب کے ساتھ تیاریوں میں مصروف تھی۔ وہ فریش ہونے کمرے میں آیا اور خود کو ایک بار شیشے میں دیکھا۔ دل پر سکون تھا، چہرہ بھی کھل سا گیا تھا۔ وہ مسکرا کر یہاں سے چینجنگ روم میں گھس گیا تھا۔ وہ روم میں آئی تو دل ایک بار زور سے دھڑکا تھا، مگر وہاں تو کوئی بھی نہیں تھا۔ اس نے جلدی جلدی کمبل سمیٹا، چیزوں کو ان کی جگہ پر رکھا۔ بستر پر اس کا بے ترتیب دوپٹہ پڑا ہوا تھا۔ وہ اس کو اٹھانے کو کھڑکی کی جانب آئی تو کھلے ہوئے کھڑکی سے بنگلے کا پچھلے کا سارا منظر نظر آتا۔ وہ خود بالکنی سے نیچے جھانکنے لگی۔ وہ تیزی سے باہر کی جانب لڑکی جو اسے جوتا تک پہننا یاد نہیں رہا تھا۔ رکو امل، امل رکو امل۔ نوکیلے پتھر پر وہ ننگے پاؤں اندھا دھند بھاگ رہی تھی۔ دوپٹے کا اسے کوئی ہوش نہیں تھا۔ امل اس سے کچھ قدم پر ہی رکی تھی۔ کئی جھاڑیوں میں وہ کئی بار الجھ کر گری، مگر پیچھے آتی عزت کے دشمن اس میں دوائیاں بھر رہے تھے۔ وہ دونوں زور سے چلا چلا کر مدد کے لیے پکار رہی تھی۔ دونوں کی رفتار پیچھے آنے والی کی رفتار سے تھوڑی سی ہی زیادہ تھی۔ کتنے ہی زہریلے خیال آ کر جھنجھوڑ رہے تھے اپنی عزت کے ساتھ اسے۔ امل کی عزت اور زندگی کی فکر ستائی جا رہی تھی۔ بھاگتے ہوئے ایک بڑا سا پتھر آیا تھا۔ وہ دونوں بھاگ کر پتھر کی اون میں چھپ گئی تھی۔ منہ
मुंह पर हाथ रखे अपना सांस रोकने की कोशिश कर रही थी। अमल सिमट के इसमें छुपने की कोशिश में थी। सामन शाह की अपनी हथेली खौफ से भीग गई थी। जिस पत्थर के पीछे वो दोनों छुपी हुई थी, इससे गिरती हुई आबशार वो दोनों इससे भीग गई थी। सुरमई बादलों के धुंध लगे फैलते जा रहे थे। जंगल सुन होता जा रहा था। वो दोनों कांप रही थी। टांगे छल हो गई तो पैरों से रास्ता हुआ खून, कई जगह कांटे अभी तक मौजूद थे। खून ने घेरा हुआ था। वो सुबह अपने कमरे की बालकनी में खड़ी थी जब इसने अमल को बंगले के पीछे जानिब जाते हुए देखा था। वो तेजी से इसके पीछे लिपटी कई राहदारों से गुजरकर पीछे दरवाजे की तरफ इसके पीछे गई थी। अमल इसे जाते हुए देख रही थी, मगर इन दोनों के दरमियान फासला इतना ज़्यादा था कि वो इस तक पहुँच नहीं पा रही थी। ऊपर से अमल की रफ्तार भी बढ़ती जा रही थी। वो खुद को इसके साथ मिलाने के लिए तेज चल रही थी। तभी अमल की जोरदार चीख से वो ठक कर रुकी थी। सामने 4 लड़कों में घिरी हुई अमल को देखकर सामन शाह के पैरों तले जमीन खिसक गई थी। वो लड़के अमल का दुपट्टा पकड़कर हवा में उछाल रहे थे। उनके हाथ में इसके गिरबान तक पहुंच गए। इससे पहले कि सामन शाह ने वहां पड़े वे पत्थर उठा के मारने शुरू कर दिए थे। वो लड़के मुंतशिर हुए थे तो इन दोनों को वहां से भागने का मौका मिल गया। वो लड़के ने ढूंढते हुए वहां डेरा डालकर बैठ गए थे। हाथों में शराब की बोतलें थी जिसको पीने के बाद वो इंतहाई गलीज जुबान बोल रहे थे। डूबते सूरज की किरणें दरख्तों की चोटियों पर हल्की हल्की नारजी रोशनियों की तरह इधर उधर बिखर रही थी। झरने का गिरता हुआ ठंडा पानी इनको सर्द करता हुआ जा रहा था। सहमी हुई हिरनी की मानद छुपी हुई बैठी थी। इज्जत के दुश्मन जानवरों से बचने की कोई तदबीर वो सोच ही नहीं रही थी। तभी एक हाथ ने सामन शाह को बालों से पकड़ कर बाहर खींचा। हलक फाड़ चीखती वो दोनों अब इनके शिकंजे में थी। जोर जोर से हंसते गंदी गालियां बक रहे थे। सामन शाह को एक जोरदार थप्पा भारी हाथ पड़ा था। वो लड़के पत्थर पर जा गिरी थी। तभी इनमें से 2 को इसने अमल को घसीटते हुए दरख्त के झुंड में ले जाते हुए देखा था। इसने उठने की कोशिश की मगर वो इन्हें उठा नहीं पाई। वो जोर से लगाकर चीखना चाह रही थी मगर मुंह से एक आवाज में नहीं निकल पा रही थी। जबड़े पर पड़ने वाले इस भारी हाथ ने कुव्वत गोयाई के साथ इसकी समात को भी छीन लिया था। अमल की जोरदार चीखों से पूरा जंगल गूंज रहा था। तभी इसने इन लड़कों को किसी से डरते देखा था। कोई आया था भागता हुआ इसे देखना चाहती थी मगर जख्मी सर से फल फल बहते खून ने इसकी बेनाई खासी कमजोर कर दी थी। अमल इसे छूट कर इस तक आई थी। सामन शाह इसे खुद में समो कर इसे बचाना चाहती थी। तभी आंखों में खून का पर्दा हटा था। या एक बुझते हुए दिए की माने इसकी 2 आखिरी बार भड़बड़ाई थी। इसने इनको देखा जो इसके लिए एक फरिश्ता बन गया था। वो कोई और नहीं इसका अपना माज आया अरगम शाह था जिसके साथ चंद साथी भी इस लड़कों को ठोकरे पर टोकरे मार रहे थे। एक सांस में इसने जोरदार हिचकी ली थी और अमल को बचाते बचाते वो खुद को हार बैठी थी क्योंकि उसे पता था कि अब वो महफूज है। अब चाहे तो दोबारा आंखें भी ना खुले। एनी ने जैसे ही अपना वजन उठाकर छलांग लगाने को रेलिंग थामी थी, पीछे से शामिर ने उसे दबोच लिया था। छोड़ दो मीर, मुझसे अब ये बोझ नहीं उठाया जाता। वैसे घसीटते अंदर लेकर गया था। बालकनी के शीशे इसने बंद करके लॉक लगा दिया था। वो एक जस्त में इस तक पहुंचा था। तुमने क्यों सोचा ऐसा? वो मुड़ा और गुस्से की हालत में वापस इस तक पहुंचा था। एक जोरदार थप्पड़ इसके मुंह पर जीत किया। तुमने सोचा भी कैसे कि तुम खुद को ख़त्म कर सकती हो? वो तरफ उठा था। अगर मैं तुम्हें ना देखता तो अल्लाह नहीं, मैं तुम्हें खो देता हमेशा के लिए। वो तरफ रहा था। हाथों की उंगलियों से अपने बाल दबोचते वो आंख ऊंची ऊंची रोने लगा था। कल इन पर वो बैठे रो रहा था। तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं? क्यों एनी, मैं इतना कमज़ोर हूँ क्या? बोल दो। हिचकों से रो रहा था एनी। साकिब सी किसी भूत की तरह इसके सामने थी। इसने सर उठाया और इसकी जानिब देखा। अगर तुमने दोबारा ऐसा सोचा भी तो एक बात याद रखना, जिंदा मैं खुद को भी नहीं छोड़ूंगा। वो बोलते हुए बाहर निकल गया था। एनी मेरी जान, उठो, देखो मैं क्या लाया हूँ। ओह सोने दो ना मीर। वो फिर से आंखें मूंद गई थी। आह लेकिन बिल्कुल नहीं। उठो और तैयार हो जा। भाई निकाह ख्वाह आए हैं। उनके साथी से हमारा इंतजार कर रहे हैं। जल्दी से तैयार हो जा। चीज़ों का शोपर इसने बेड पर रखा और इसे पकड़ा दिया था। आज का दिन और रात हमारे लिए बहुत खास है एनी। हमारा बरसों पुराना ख्वाब पूरा होने वाला है। खुशी से झूम रहा था। और शामिर की आंखों में अपने लिए मोहब्बत तो कई बार देख चुकी थी मगर अब जो इसने देखा था वो अलग ही चमक थी। जीत की मुकम्मल होने की। एनी का सर झुक गया था। वो अपने रब की इस नवाजिश पर शुक्रगुजार हुई थी। अल्लाह तेरा शुक्र है। कपड़ों का शोपर लिए वो बाथरूम में घुसी थी तो मीर ने फ़ौरन अपने कपड़े निकाले, तैयार होने लगा। बाहर निकाह ख्वाह अपने निकाह के फॉर्म से मुकम्मल कर इन्हें बुलाने को अंदर की तरफ हुआ जहाँ से वो तैयार होकर बाहर निकला था। बारिश से वो बुजुर्ग इतने खूबसूरत कद काट के इस लड़के को देख माशाल्लाह कह उठे थे कि अल्लाह भी कितने सोने चेहरे बनाता है। उन्होंने शामिर के सर पर हाथ रखे दुआएं दी थी और अपने साथ लेकर बाहर आए थे। शामिर से निकाह की कार्रवाई पूरी करवा कर एनी की जानिब आई जो तैयार हुए बेड पर बैठी थी। हिजाब व कबूल के तमाम सिलसिले के बाद वो मुबारकबाद देकर चले गए थे। शामिर अभी तक कमरे में नहीं आया था। एनी के पैरों में ससराहट सी थी। इसकी हिम्मत नहीं हो रही थी उठकर इसके सामने जाती। तभी वो बालकनी की तरफ उठकर चला आया था जो काफ़ी सर्द थी मगर सर्दी का असर पर सुकून अंदर उतरता महसूस हुआ था और रेलिंग को थामे इस वक्त को सोच रहा था जब वो यहाँ से कूदने वाली थी। अल्लाह पाक भी बंदों पर अपना करम तब कर देता है जब बंदा इसकी रहमत से मायूस हो जाए। तभी तो वो अपनी जान लेने वाली थी क्योंकि वो इसके करम से ही तो मायूस थी जो डूबते हुए हवा को
डूबते हुए को बचा लेता है। मुस्कुरा रही थी, दोनों बाजू को खोले, आंखें मूंदे आसमान की जानिब चेहरा किए मुस्कुराते जा रही थी, जहाँ चांद बादलों से खेल रहा था, कभी छुपता, कभी निकलता, कभी बादल से छुपा लेने की कोशिश करते। उन लम्हात में खोई हुई थी जब वो दोनों बाहों ने पीछे से समेट लिया था। शामिर की गर्म सांसों इसके कान के पास गर्दन पर महसूस हुई थी। गरम गरम होठों का लम्स जा बजा अपनी गर्दन पर महसूस हो रहा था। मुड़ी और शामिर के सीने में छुप गई थी। शामिर ने अपने दोनों बाजू में इसे उठाया और अंदर ले आया था। इन दोनों के साथ खुशियों के चंद मुख्तसर लम्हात भी आए थे। चांद बादलों से अटकलियाँ करते करते आखिरकार हार मान कर बादलों के वजूद में छुप गया था कि मोहब्बत की कब हार हुई थी। शेरबाज को कनाडा जाना था। निकाह के फ़ौरन बाद हवेली से निकल गया था। अगर वो यहाँ होता तो शायद इसे कोई तसल्ली या दिलासा दे देता, मगर अमल के हादसे के बाद से इसे वो खामोश हो गया था। सारी शंक और शौक़ी ख़त्म हो चुकी थी। वो अपने कमरे तक से बाहर नहीं निकलता था। अमल के हादसे का ज़िम्मेदार वो खुद को मानता था कि काश इस दिन से लेने वो खुद जाता, मगर जो होने को मंजूर। सामन शाह का धीमा धीमा बोलना, इसका हौले हौले सच सच का चलना, होंठों पर खामोशी मगर आंखों में तैरता हज़न मिलाल। वो जानता था कि वो मुसलसल अपने घर वालों की याद में घुलती रहती है, मगर शेरदिल ने अपने दिल इसके लिए इतना सख्त किए हुए था कि कभी इसको ये हक ही नहीं दिया कि वो अपने घर वालों से राब्ते में रहे। और वो उठना ही नहीं चाहती थी। डॉक्टर्स ने बोला कि इसकी बॉडी दवाइयों को रिस्पॉन्स नहीं कर रही, वो दवाइयों को एक्सेप्ट नहीं करना चाहती। शेरदिल जानता था कि वो क्यों दुनिया से मुंह मोड़ना चाहती है। अरसम शाह को वो शक्ल खासी जानी पहचानी सी लगी थी। वो शावर के नीचे सर झुकाए मुसलसल से चेहरे को याद कर रहा था कि इतनी मुशाबत कैसे किसी में हो सकती है। खाला का देवर वो इंसान कैसे हो सकता है जिसने अमल और इसकी ज़िंदगी पर बिजलियाँ गिराई थी। क्या ये वही इंसान है या मुझे धोखा हो रहा है? तब सिर्फ मूंछें थी और अब फ्रेंच कट दाढ़ी, मगर नकूश हूबहू थे। वो पिछले 1 घंटे से बाथरूम में था। कार पार्किंग में इसने शैतान को इंसानी रूप में देखा था। जो सामने खड़ी अमन शाह को गहरी नज़र से देख रहा था। अमन के वहाँ से हट जाने पर वो जाने कहाँ गायब हो गया था। अरसम शाह ने पूरा घर छान मारा था, मगर उसे कहीं नज़र नहीं आया। और अब ये जब अमन शाह चीख चीख कर बेहोश हो गई थी, इसने अनजाने ख़तरे को इसने भांप लिया था। अरसम शाह ने फ़ौरन अपने बड़े भाई अरकम शाह को कॉल मिलाई। सारी बात इसके गोश गई और वो मज़ीद देर नहीं चाहता था। अरसम शाह सबको लेकर वहाँ से निकल गया था। अमन की हालत भी बहुत ज़्यादा ख़राब थी, वो बुरी तरह डर गई थी। अरकम शाह और इसने दीगर कानून से मुंसलिक इदारों से रब्ता किया और वहाँ की टीम्स के छापे मारे गए थे और बहुत कुछ वहाँ से मिला था। वो दिल दहला देने को काफ़ी था। औरतों की गंदी वीडियोज़ और ब्लू प्रिंट्स और जितने इनके आला कार थे, सब के सब पकड़े जा चुके थे। घर के नीचे एक बहुत बड़ा तहखाना था, जहाँ पर ये लड़कियों के गंदे काम, ज़बरदस्तियाँ, ब्लैकमेलिंग करवाए जाते थे। इतना बड़ा रेट एक्सपोज हुआ था कि पूरा इलाका, क्या मुल्क के ऐवानों और ऐवानों में बैठे हुए मशीर वज़ीर भी दंग रह गए थे, मगर असलियत से सभी वाकिफ़ भी थे। जब तक इलाके के कानून के रखवाले और MNS और MPAs शामिल ना हो, इतना बड़ा रैकेट चलाना मुश्किल होता है। अब सबको इस शिकंजे में लाना था, मगर इस गिरोह का सरकर्ता अपनी फैमिली समेत गायब हो गया था। इन्हें पकड़ने के लिए टीम्स रवाना हो चुकी थी। पूरा घर खाली उजाड़ था, सिवाय सायरा शाह के, जो इस खाली उजाड़ घर में यहाँ वहाँ फिरती यानी को आवाज़ें देती फिर रही थी कि यानी के सिवाय इन्हें कोई और चाहिए भी नहीं था। आसमान की नीली चादर गहरी नीली होती जा रही थी। परिंदों के गोल वापसी की राह ले रहे थे। मौसम की खनकी हद से सवार थी। वो हॉस्पिटल के बागीचे में बैठा खुद पर जबर किए हुआ था कि अरसम शाह को ना बताया सामन शाह किस हाल में है, मगर खुद को रोक भी नहीं सका था। हेलो भाई, अरे अरगम, कहाँ हो तुम? बाप को कुछ बताना था क्या? बाप कहाँ है? अभी मैं घर पर हूँ। बा, अगर आप घर पर है तो बैठ जाए। मैं क्यों भाई? बाप को कुछ बताना है। अच्छा ले बैठ गया। बता भा सामन, आप ही क्या समन? बाप को कुछ बताना था। हाँ बोलो। अरकम शाह से हर बात जो भी जैसे जैसे हुआ सब बताता चला गया और सब पत्थर के बूत की तरह बैठता चला गया था। भाई आपको चोट लगी तो आप ही को माँ में है, आप यहाँ आ जाए, मैं आ रहा हूँ। और समशा दीवानों की तरह हॉस्पिटल पहुँचा था। मुसलसल कितने घंटों की ड्राइव वो मुल्तान से करके आया था और अब वो अपनी बहन के पास हॉस्पिटल जा रहा था। सारे रास्ते वो बेतरह रोता आया था, आंसू पर काबू पाने की कोशिश करता, मगर अब इस माजाई को देखकर इसकी बहन ही नहीं, इसकी ज़िंदगी भी थी। वो बच्चों की तरह फूट फूट कर रो रहा था और वो बेहिसी की चादर ओढ़े गहरी नींद में थी। सामन यार उठ जाओ, तू ऐसा ना करिए मेरे साथ, मेरा इंतज़ार तो करती। अपने भाग पर यकीन नहीं था। मैं क्यों इतना बेबस हुआ, अपनी क्यों हिफाजत नहीं कर पाया। शेरदिल इसकी ऐसी हालत देखकर वो दुखी हुआ था कि सिर्फ वही अकेला अपनी बहन से मोहब्बत नहीं करता था, बल्कि अरसम शाह ने भी इस फाकी रिश्ते में खुद को भुला दिया था। वो बहुत शर्मिंदा हो रहा था। तभी अरसम शाह अपनी बहन को यूँ गहरी नींद सोते छोड़ वहाँ से बाहर निकला। रिश्ते रेत की तरह हाथ से फिसलते जा रहे थे। खाला का पूरा घर उजड़ गया था और फिर जो इसकी बहन इसकी ज़िंदगी के लिए सूली चढ़ गई थी, मगर अब वो इससे यूँ चुपचाप जाने नहीं दे सकता था। सीधा मस्जिद गया था, जहाँ इसकी फरियाद सुनने वाला का बुलावा आ रहा था। वो इसी रब से अपनी बहन की ज़िंदगी मांगने के लिए गिड़गिड़ाया था। वक्त पर लगा कर उठ गया था। सामन शाह की गहरी नींद नहीं टूटी
میں تھی۔ عمل اس کا دن رات خیال رکھتی تھی، دعا کرتی تھی جو اسے بچانے کو موت کے منہ میں کود گئی تھی۔ شیخ بازار نے غیر ملکوں کو اپنا مسکن بنایا اور ناپسند کیا تھا۔ امن شاہ نے اپنی ادھوری تعلیم مکمل کرنے کے لیے پھر سے یونیورسٹی جوائن کر لی تھی۔ ارقم شاہ اپنی ادھوری محبت کی کسک لیے زندگی کی افسردگیوں کو سمیٹنے کی کوشش کر رہا تھا۔ بابا اور ماما نے سامن شاہ کے ساتھ اپنے رویے پر بھی بے تحاشا ندامت سے اللہ سے معافی مانگی اور اپنی بیٹی کے لیے دن رات دعائیں کرتے رہے۔ شیردل نے خود کو کافی حد تک نارمل کر لیا تھا، لیکن زندگی کہاں کب کسی کے لیے رکتی ہے۔ وقت کا کام ہے چلتے رہنا۔ کچھ زخموں کا علاج صرف وقت کے پاس ہی ہوتا ہے اور اس کا ہر زخم کا علاج صرف سمن شاہ ہی تھی جو اس سے روٹھی ہوئی تھی، جس کی نیند ٹوٹنے کا اسے بے تحاشا انتظار تھا۔ امل ارسم سے اب ملی تو اس کے نکاح میں آ چکی تھی۔ ارسم شاہ نے امل سے شادی کا فیصلہ بہت پہلے ہی کر چکا تھا، مگر کوئی موقع ہی نہیں مل رہا تھا کہ وہ دل سے اپنی بات کہہ سکے، اس سے پہلے کہ بہت سے غلط فیصلے ہو چکے تھے، اور اب اس نے اپنا مدعا شیردل کے سامنے رکھا تو وہ انکار نہیں کر سکا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ صرف ارسم ہی ہے جو امل کے لیے بہترین شریک حیات ہو سکتا ہے۔ سرد ہوا سنسناتی ہوئی کانوں کی لو تک منجمد کر رہی تھی، جس کی آواز ایک طوفانی سا برپا کیے ہوئی تھی۔ شیشے کی اس پار ہوا بے قابو تھی اور اس کے اندر سوچوں کا طوفان اٹھا ہوتا۔ دل کے اندر کتنی آوازیں یہاں وہاں سر پٹک رہی تھی۔ پاس ہی چلتا ہوا آگ کا لاوا حرکت دینے میں ناکام رہا تھا۔ شاہ جی نرم سی آواز سے پلٹ کر دیکھا۔ سرخ جلملاتی ساڑی میں کانسی آنکھوں والی، ہاتھوں میں بڑھی ہوئی چوڑیاں اور بے تحاشا سنگار سی چمک لیے وہ کھڑی تھی۔ سگریٹ کے آخری کش کو لیتے وہ مڑا تھا جب اس کی آواز سنی تھی۔ چائے لائی ہوں؟ وہ مگ اس کی طرف بڑھاتے ہوئے بولی تھی۔ رکھ دو جی۔ وہ تابعداری سے جھکے دونوں مگ ٹیبل پر رکھ دیے تھے۔ بیٹھو۔ ارسم شاہ نے اسے بیٹھنے کی جگہ دی۔ پلنگ کے ساتھ زیادہ تر حصے ارسم شاہ کا وجود تھا، اس کے حصے میں جو جگہ آئی وہ وہیں ٹکی تھی۔ چوڑیاں ہلانے لگی تھی۔ امل، کیا تم مجھے معاف کر سکتی ہو؟ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ معافی کیسی؟ اس دن میں تمہیں بچا نہیں پایا تھا امل، میں اپنا وار کر بھی وہ نہیں دے سکتا جو تم نے کھویا ہے۔ ایسی باتیں نہ کریں۔ وہ تڑپ اٹھی تھی۔ جو میں نے کھویا شاہ جی، اس سے کہیں زیادہ مجھے مل چکا ہے۔ آپ کا نام پہچان میں معتبر ہو گئی ہوں، میری عزت آبرو دنیا کی نظر میں پھر سے بن گئی ہے اور سر اٹھا کر جی سکوں گی، اس سے زیادہ کچھ نہیں چاہیے۔ ارسم شاہ پلنگ اوپر ہوا تھا، وہ لیٹ گیا، بالکل ساکت اور بے تاثر، اور ارسم شاہ اس چہرے کی محسوس نرمی مقصود تھی۔ امن نے اپنے باقی الفاظ اندر ہی روک لیے تھے۔ ارسم شاہ نے ہاتھ کے اشارے سے اسے لیٹنے کو بولا تھا۔ وہ ہچکچا گئی تھی، مگر یہ ہی اس کی جگہ تھی، اس کی جگہ کو چھوڑ وہ در در بھٹکنا نہیں چاہتی تھی۔ وہ چپ چاپ لیٹ گئی۔ امل نے سر تکیے پر رکھا تھا، وہ ایک جھٹکے سے گہرے گھنے بادل کی طرح اس پر سایہ فکن ہوا تھا۔ آنکھوں کی لالی کچھ اور بڑی تھی۔ ایک بے مول سا پانی کا قطرہ بند توڑ کر امل کی آنکھوں سے بہا تھا۔ ارسم شاہ جھکا تھا۔ امل کو سگریٹ کی بھینی بھینی خوشبو سانسوں میں اترتی محسوس ہوئی تھی۔ امل کے نرم ہاتھوں کی انگلیاں ارسم شاہ کے بالوں کو سنوارنے لگی تھی۔ چوڑیوں کی کھنکار نے اس کی وحشت زدہ ماحول کو پرسوز بنا دیا تھا۔ ارسم شاہ اپنے نام سے ہی نہیں، اپنے وجود سے بھی مکمل کر دیا تھا۔ وہ سرخرو ہوئی تھی۔ سردی کی نرم دھوپ ہر طرف پھیلی ہوئی تھی۔ وہ باہر سے ناشتہ لایا تھا، روز انڈا بریڈ کھا کر وہ پک چکا تھا۔ اینی وہ اب اسے اٹھانے کے لیے جھکا جو رات بھر بے سود پڑی رہی تھی۔ زور زور سے دروازہ بجنے کی آواز آئی۔ وہ تیزی سے مڑا تھا۔ دستک اب بھی مسلسل ہو رہی تھی، جیسے کسی کو اندر آنے کی بہت جلدی ہے۔ وہ اس تک دستک دینے والے کو پہچان چکا تھا۔ لمحے کے ہزار حصوں میں دل کی دھڑکن بے ساختہ تیز ہوئی تھی۔ آخر کب تک وہ لوگ چھپ سکتے تھے؟ آخر ایک نہ ایک دن تو ان تک پہنچنا ہی تھا۔ وہ سہم گیا تھا۔ اسے اپنی جگہ کی نہیں، اپنی جان کی نہیں، اینی کی فکر تھی۔ ابھی ان کی زندگی شروع ہوئی تھی، وہ اسے کھونا نہیں چاہتا تھا۔ دروازہ لگاتار بج رہا تھا۔ اس نے لمحوں میں فیصلہ کیا اور دروازہ کھولنے کو نکلا تھا، کیونکہ اگر وہ کھولتا نہیں تو پھر لوگ توڑ دیتے۔ وہ دستک موت کی تھی، کسی انسان کی نہیں۔ اس نے دروازہ کھولا ہی تھا کہ ایک زوردار دھکا اسے لگا تھا۔ سکندر شاہ بوڑھے جہاز جلال سے سامنے کھڑا جنگارا تھا۔ سکندر شاہ کے آدمیوں نے اسے دونوں بازوؤں سے پکڑ لیا تھا اور گھٹنوں کے بل زمین پر بٹھایا۔ بابا رک جائیں، ایک بار میری بات تو سن لیں۔ سکندر شاہ نے گھوم کر ایک زوردار تماچا اس کے منہ پر مارا تھا۔ بابا پلیز۔ اس کے ہونٹ سے خون نکلنے لگا تھا۔ صرف ایک بار پلیز۔ سکندر شاہ کا آدمی اینی کو گھسیٹتے باہر لے آیا تھا۔ چھوڑو مجھے پلیز شامر، روکو انہیں۔ وہ چلائی تھی۔ بابا رکیے، میری بات تو سنیں پلیز۔ وہ خود کو ان آدمیوں سے چھڑوانے کی کوشش کر رہا تھا۔ پھر وہاں دو فائر ہوئے تھے۔ وہ ایک دم سے ساکت ہوا تھا۔ اس نے ان آدمیوں سے خود کو چھڑوا کر اپنے باپ کے پاس جانے کے لیے قدم بڑھایا ہی تھا۔ کوئی سوچ، کوئی خیال نہیں تھا۔ دل ایک دم سے خالی ہوا تھا۔ روح میں شگاف پڑ گیا تھا۔ وہ پورے قد سے زمین بوس ہوا تھا۔ دھڑکتا دل ساکت گرم لہو رگوں میں ٹھنڈا ہوا تھا۔ اگر زندگی جا چکی تھی تو وہ اگلا سانس بھی تو نہ لے سکا۔ اپنے قدموں کے نشان پر پاؤں دھرے پیچھے پیچھے چل پڑا تھا، جہاں سے وہ اس ظالم دنیا کو خیرآباد کہہ کے نکلی تھی، جس کو انہوں نے اسے گولی ماری۔ وہ ان کی عزت پر کالا دھبا تھی۔ وہ اس گھر کا چاند بھی اپنے ساتھ لے گئی۔ وہ سکندر شاہ کی حویلی ہی نہیں، زندگی میں بھی گرہن لگ گیا تھا۔ ختم شد۔ سو ڈیئر ریڈرز، یہ تھا ناول ہجر یارا ہانیہ مومن۔ لیکن میں نے سے ناول لیا تھا تو اس کی بیس یہی لکھی تھی کہ یہ ناوانی بیس ناول ہے، لیکن یہ ناول کیا تھا مجھے نہیں پتا۔ یہ سچ میں مجھے اس ناول کی سمجھ نہیں آئی۔ مطلب سامن جو تھی اسے کیا ہوا؟
مطلب وہ کوما میں کیسے چلے گی، اس کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آیا یا کیا ہوا مجھے نہیں پتا، بس اچانک دکھایا کہ اس کو یہ ہو گیا۔ مطلب ہر ایک چیز انکمپلیٹ تھی، کچھ بھی مکمل نہیں تھا۔ مطلب پتہ نہیں، مجھے تو اس ناول کی کچھ سمجھ نہیں آئی۔ اگر اسے بہتر طریقے سے رکھا جاتا تو بہت اچھا ناول ہوتا، بس ادھر سے ادھر چیزیں جوڑ کے وہ کی ہوئی ہیں۔ مجھے نہیں پتا تھا اس طرح کا ناول ہے، میں نے تو وانی بیس سمجھ کے کیا تھا۔ خیر، کل میں آپ لوگوں کے لیے ایک بہت اچھا ناول لے کے آؤں گی جو وانی بیس بھی ہوگا اور ایج ریفرنس بھی ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے۔ میں نے سوچا وہ لانگ ناول ہے، اس وجہ سے مجھے اس پہ تھوڑا ٹائم بھی لگنا ہے، لیکن میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے لیے کل میں وہ والا ناول لے کے آؤں گی۔ تو یہ ناول کس کس کو پسند آیا آپ لوگ لائک بھی کرنا، شیئر بھی کرنا، اور انشاءاللہ تعالیٰ میں کل آپ لوگوں کے لیے ایک اچھا ناول لے کے آؤں گی۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔ اس کا ناول کا نام ہے ہجر یارہ اور اس کے رائٹر ہیں ہانیہ عامر۔